بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو آنے والے تمام مہمانوں کو انتظامیہ کی طرف سے خوش آمدید کہتے ہیں. عزیز دوستو، وقت کا ایک لمحہ ضائع کیے بغیر آج کے اس پروگرام کا آغاز کیا جاتا ہے، تو میں آج کے پروگرام کے لیے میں پاکستان کی ایک بہت بڑی ہستی، شاید میں اگر ان کی تعریف کرنا چاہوں تو میرے لفظ کچھ ادھورے رہ جائیں، لیکن میں اتنا ہی کہنا چاہتا ہوں کہ نام ہی کافی ہے. تو آج کے سٹیج سیکٹری کے لیے آج کے فرائض انجام دیں گے جناب شجاعت ہاشمی صاحب. یہ خواتین کو ساتھ رکھنے کا شوق ہے جو بار بار کہہ رہا ہے کہ خواتین و حضرات، مگر میں آپ کو یہ عرض کروں کہ کچھ ایسی خواتین بھی ہیں جنہیں کبوتر بازی کا شوق ہے. یہ آپ کے علم میں نہیں ہوگی بات. انشاءاللہ اگلے فنکشن کے اندر میں کوشش کروں گا کہ وہ بھی شریک تسلی ہوگی. بہت شکریہ پیارے دوستو، بلکہ خوش نصیب دوستو. خوش نصیب اس لیے کہ شوق لوگوں کو بہت ہوتے ہیں، مگر انہیں طریقے سے پورا کرنا، انہیں سلیقے سے پورا کرنا، یہ بڑے خوش نصیب لوگوں کا کام. مجھے خود کبوتر بازی کا بہت شوق ہے، مگر غم روزگار سے اتنی فرصت نہیں ملتی کہ میں اسے اس طریقے سے کر سکوں جیسے آپ کرتے ہیں. اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ آپ مجھ سے زیادہ خوش نصیب اور بہتر انسان ہیں. میرا خیال ہے کہ پروگرام شروع کریں، ہمارے پاس وقت بہت کم ہے، یہ ہال بھی ہمیں جلدی خالی کرنا ہے. تو آئیے پہلے سب سے اسٹیج سجائیں، خالی خالی سونا سونا پڑا ہوا ہے. آج کی صدارت کے لیے میں گزارش کروں گا الحاج کلیم اللہ خان نیازی سے کہ وہ تشریف لائیں اور صاحب صدر ہمارے مہمانان خصوصی ہیں میاں حسنین شیخ صاحب. حسنین شیخ صاحب تشریف لائے. گزارش کر رہا ہوں سید اخلاف حسین حسنین کرمانی صاحب سے کہ وہ تشریف لائیں اور اپنی سیٹ کو سنبھالیں. سید اخلاق حسنین کرمانی صاحب، آؤ جی سید، آؤ بیٹھو. بسم اللہ. ہمارے بڑے محترم استاد مہر غلام رسول صاحب یہاں تشریف رکھتے ہیں، ان سے گزارش ہے کہ وہ تشریف لائیں. وہ ابھی تشریف نہیں لائے. یہ اگلی کرسیوں کے لیے گزارش ہے
لالا فرید خان صاحب سے کہ تشریف لیں، میرے خاطر میرے درخواست میرے پاس رہو. ناصر شاہ صاحب یہاں آگے تشریف لے آئیے. استاد تارا صاحب سے گزارش ہے کہ آگے آگے آئیے. تارا صاحب، شاہد چیما صاحب ہیں یہاں موجود؟ شاہد چیما صاحب نے تشریف لائے. رانا عصمت ککو صاحب، شہزاد بٹ صاحب، آئیے آئیے بٹ صاحب آ جاؤ. بٹ صاحب بھی نہیں آئے. اختر حسین شاہ صاحب تشریف لے آئے. نقوی صاحب تشریف لے آئے. عامر صاحب تشریف لے آئے. آئیے جی آئیے. عامر صاحب ابتدا ہوتی ہے تیرے نام سے، رب ذوالجلال کے بابرکت نام سے اپنے پروگرام کا باقاعدہ آغاز کرتے ہیں. تلاوت کے لیے گزارش کر رہا ہوں لودھی صاحب سے، رفیق لودھی صاحب سے کوئی تشریف لائیں اور ہمیں تلاوت کلام مجید سے نوازے. جناب لودھی صاحب. صدق اللہ العظیم، جزاک اللہ، بہت شکریہ. اتینک الکوثر، چھوٹی سی آیت کی تلاوت آپ نے فرمائی، آپ کا بہت شکریہ. تاج خان صاحب سے گزارش ہے کہ وہ بھی تشریف لیں. تاج خان صاحب تشریف رکھیں. دوستو، یہ جو ایک چھوٹا سا ہمارا اکٹھ ہے، اکٹھا مل بیٹھنا، یہ دراصل ایک طرح سے دکھ درد بانٹنے کی بات بھی ہے، مل بیٹھنے کا بہانہ بھی ہے، اور اپنے اپنے علم کو جو کبوتروں کے حوالے سے ہے، جو پرندے کے حوالے سے، اسے ایکسچینج کرنا، ایک دوسرے تک پہنچانا بھی اس کا مطلب ہے. تو ہم یہ ہمیشہ یہ کرتے ہیں کہ اس کے لیے ہمیں کہتے ہیں کہ آپ آئیے اسٹیج پہ اور اپنے خیالات کا اظہار کیجئے. کوئی ایسی باتیں جو آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ اپنے ٹیٹی بند بھائیوں کو دیں گے تو ان کا کوئی بھلا ہوگا، کوئی فائدہ ہوگا، تو ضرور اس طرح کی ہم باتیں کرتے ہیں. سب سے پہلے میں گزارش کروں گا نایاب حیدر صاحب سے کہ وہ تشریف لائیں اور اپنے خیالات کا اظہار فرمائیں. جناب نایاب حیدر صاحب. تمام دوستو، پیارے ساتھیو، السلام علیکم. اخلاق خان صاحب جو ہمارے بزرگ کبوتر پرور ہیں، ہمارے بڑے بھائی ہیں، وہ ہر سال یہ ٹورنامنٹ آرگنائز کرتے ہیں ہم سب دوستوں کے لیے. میں اکثر لکھتا رہتا ہوں کہ مقابلے کسی بھی کھیل کی جان ہوتے ہیں، اور کھیل کا مقابلے کے بغیر تصور ادھورا ہو سمجھا جاتا ہے. ہمارے یہاں مقابلوں اور صاف ستھرے مقابلوں کے فقدان کے باعث بہت ساری ایسی خامیاں جو اس کھیل میں آ گئیں، اس کو دور کرنے کے لیے اشد ضروری ہے کہ چند ایسے پلیٹ فارم دو جہاں سے اس قسم کے مقابلے منعقد ہو سکیں جن میں کم وسائل کے حمل کبوتر پرور کھلاڑی حصہ لے سکیں. میری اکثر موقع پہ تمام استاد صاحبان، تمام دف لیڈروں سے یہ گزارش رہی ہے، بارہا میں خود جا کے بھی کرتا رہا ہوں اور اپنی ضبط تحریر میں بھی جاتا رہا ہوں اسے، کہ سب دوستوں کو چاہیے، سب اساتذہ کو چاہیے کہ باہمی اختلافات کو بھلا کر ایک پلیٹ فارم پہ کم از کم ایک ٹورنامنٹ کا انتظام کریں. لاہور چیمپئنز ٹرافی ٹورنامنٹ اس سال تین گروپوں نے اڑایا ہے. اس وقت لاہور چیمپئن ہونے کے تین بندے دعوے دار ہیں، جن میں رسا کشی جاری ہے جی میں چیمپئن ہوں، میں چیمپئن ہوں، میں چیمپئن ہوں. اس کا صرف ایک فقدان ہے اس کے لیے، جو میں مین جو کہتا ہوں کہ ہمارے جو ٹورنامنٹ کی کمی، اگر تمام دوست اکٹھے ہو جائیں اور ٹورنامنٹ ایک کروانے بجائے حصے بکھرے کرنے کے اس کے، تو کوئی وجہ نہیں کہ انعامات بھی وسیع کر سکتے ہیں، ہماری گیدرنگ بھی بہت وسیع ہو سکتی ہے، جسے دنیا سے اور ہر طور پہ پیار اور محبت کا جو مظاہرہ اکٹھے ہو کے ہو سکتا ہے، وہ علیحدہ علیحدہ بٹ کے نہیں ہو سکتا. تو میری آپ لوگوں کی حاجی محر اسکر صاحب سے ملاقات کی، استاد صفدر صاحب سے ملاقات کی، اخلاق صاحب سے بات کی میں نے،
اور بھی کچھ جو دوست احباب رہ گئے ہیں مختار صاحب ناصر شاہ صاحب دوسرے احباب ان سے بھی پسند پسند کروں گا کہ کم از کم اس ٹور میں لاہور چیمپئنز ٹرافی کے لیے اپنے اختلافات جو ہیں یا جو بھی چھوٹی چھوٹی رنجشیں ہیں ان کو بالائے طاق رکھتے ہوئے لاہور چیمپئنز ٹرافی کا انعقاد ایک پلیٹ فارم سے کیا جائے. ہمیں اپنی سرداری اپنی چودراہٹ اپنے کبوتروں پر چھوڑ دینی چاہیے. اس کا فیصلہ خود نہیں کرنا چاہیے کہ ہم ہمارے کبوتر ہمارا فیصلہ کریں کہ کون ٹرافی ہے کون سردار ہے کون لیڈر ہے وہ از دا چیمپئن آف لاہور ان دا نیکسٹ ایئر. یہ ہمارا فیصلہ ہمارے کبوتر کرنا چاہیے ہمیں نہیں کرنا چاہیے. ہم ایک دوسرے کی ٹانگیں کھینچ رہے ہیں وہ چلے ٹھیک ہے جو سیاست ہے وہ نہ جائے, لیکن کم از کم اس ٹورنامنٹ کی حد تک ایسی کوئی سیاست نہیں ہونا چاہیے. میں گجرات میں جمعے کے دن ٹورنامنٹ میں شرکت کر کے آیا ہوں. گجرات چھوٹا سا شہر ہے, 225 ٹورنامنٹ انہوں نے آرگنائز کیا, 35 انعامات انہوں نے دیے, اور میرا خیال ہے پورے ضلع گجرات کے تمام اساتذہ ایک اسٹیج پہ اکٹھے تھے. اور اس ٹورنامنٹ کو دیکھ کے مجھے یہ احساس ہوا کہ ہم جس پرندے کا شوق کرتے ہیں وہ بڑا پیار اور محبت والا پرندہ ہے. اور وہاں جا کے میرے علم میں ایک بات کا اضافہ ہوا. پہلے تو میرے علم میں یہاں تک تھا کہ کبوتر کی فضیلت جو ہے کہ وہ یہ ہے کہ جس وقت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے غار حرا میں پناہ لی آپ نے, تو جہاں مکڑی نے جالا بنا وہاں کبوتری نے انڈے بھی دے دیے تھے. لیکن دوسری فضیلت وہاں جا کے جو مجھے پتہ چلی ہوئی ہے کہ جس وقت حضرت امام عالی مقام کا سر نوکے نیزا پہ بلند ہوا تو کبوتر وہ پرندہ تھا جس نے اس پہ سایہ پھکن ہوا. تو میں سمجھتا ہوں ہم ہمیں آپس میں محبتوں کا امین بننا چاہیے, نفرتوں کو ختم کرنا چاہیے. چھوٹی چھوٹی باتوں پہ چھوٹی چھوٹی چیزوں پہ آپس میں کسی قسم کی رنجش نہیں پیدا کرنی چاہیے. کسی کی جیت کو بڑے دل سے تسلیم کرنا چاہیے. اخلاق احمد خان صاحب کے کبوتر تیسری بازی ایکسٹرا آرڈنری بہت اچھے اڑے. مطلب میں سمجھتا ہوں لاہور میں ان کی ریکارڈ پرفارمنس تھی تھرڈ بازی تیسرے مقابلے والے دن تھرڈ ڈے فائنل ڈے. اس پر ہم سب کو ان پہ کوئی نوک جھوک کرنے کی بجائے اپنی خامیوں کو دیکھنا چاہیے کہ ہم نے کون سی ایسی خامی رہ گئی جس کی وجہ سے ہمارے کبوتر اس مقام پہ نہیں گئے, بجائے اس کی کہ ہم کو ایسا ویسا کام کریں گے. تو لہٰذا میری تمام دوستوں سے تمام احباب سے یہ گزارش ہے کہ اپنے اختلافات کو بلا کر یہ ٹورنامنٹ جو ہے ایک پلیٹ فارم سے جمع کریں. اس کے لیے ہم نے ایک لائحہ عمل تیار کیا ہے, وہ تمام اخلاق صاحب کو بتایا ہے, صفدر صاحب مہر صاحب انہوں نے اس بات پہ ایگری کر دیا ہے, میاں نذیر صاحب کو بھی اس بات پہ ہم نے اعتماد میں لے لیا ہے, مختار صاحب ہیں, ناصر شاہ صاحب ہیں, چودھری صاحب ہیں, ان سے بات کر لی جائے گی. میری یہ شدید خواہش ہے کہ اگلا لاہور چیمپئنز ٹرافی مختلف گروپوں کی بجائے ایک گروپ کے طور پہ بڑھایا جائے. اگر تو آپ سب میری اس بات سے متفق ہیں تو ایک دفعہ تالی بجا دیجیے. کم از کم خان صاحب کے لیے ایک دفعہ پھر کہ انہوں نے بہت اچھے طور پر ٹورنامنٹ آرگنائز کرتے ہیں, خدا کرے ایسا ہی کام کرتے رہے. تھینک یو جی. نایاب حیدر صاحب نے بہت خوبصورت باتیں کی مگر ایک بات پہ مجھے اعتراض ہے. انہوں نے کہا اخلاق احمد خان ہمارے بھائی ہیں, ہمارے بزرگ ہیں. یہ جو کبوتر بازی ہے نایاب صاحب, اس میں بزرگ کوئی نہیں ہوتا. یہ سب عاشق ہوتے ہیں اپنے اپنے جانوروں میں, اور عاشق کبھی بوڑھا نہیں ہوتا, کبھی بزرگ نہیں ہوتا. بلکہ سفید بالوں والے ہیں یہ ہم سے زیادہ بڑے عاشق ہیں, اور ان کا احترام ہم پہ اور زیادہ واجب ہے. بڑے بھائی ہونا تو خیر بہت اچھی بات ہے. آپ نے بہت ہی خوبصورت باتیں کی, خدا کرے آپ کے جو یہ دل کے اندر سے بات نکلی کسی طرح یہ ہم سب ایک ہو جائیں. اللہ کی زمین پر فساد پھیلانے والے ویسے ہی اللہ کے معذوب ہوتے ہیں, اور اس کھیل میں جو سراسر پیار ہے, جو سراسر محبت ہے, اس میں اس طرح کی بانٹ واقعی بڑی بے شرمی کی اور بڑی بے حیائی کی بات ہے. آپ کوشش کریں, ہم سب کوشش کرتے ہیں, جیسے سب دوستوں نے تالیاں بجا کے آپ کا ساتھ دیا, کہ اگلی بات یہ پورے لاہور کی ایک چیمپئن شپ اڑے, ایک مطلب بندہ طے ہو کہ یہ چیمپئن ہے اور یہ نہیں ہے. اور دوسری بات یہ بڑی خوبصورت بات, اگر آپ پیار کرتے ہیں کبوتر میرا اڑے یا اخلاق خان صاحب کا اڑے یا لودھی صاحب کا اڑے, اڑنے والا کبوتر ہی ہوتا ہے. تو پیار اگر آپ سے کبوتر کا ہے تو وہ کسی کا بھی ہے, آپ کو اس کبوتر سے پیار کرنا چاہیے. یہ کوئی بات نہیں کہ جی میرے ہی اڑے تو کبوتر ہے, دوسرے کا اڑے تو
یہ وہ چھوٹی سی بات ہے جس کو اگر ہم سمجھ لیں کہ بھائی نقوی صاحب کا کبوتر اڑا اور بہت اڑا یار ماشاءاللہ بھائی اس کو ذرا دکھا دو زیارت کرا دو اس کبوتر کی آپ کا ہے تو سمجھیے میرا ہے جب ہم سب بیٹی بھائی ہیں ایک جیسے ہیں تو اس طرح مل جل کے محبت کے ساتھ ہمیں کام کو آگے لے جانا ہے اب میں گزارش کروں گا اپنے چھوٹے بھائی ہیں ہمارے شاہ جی بیٹھے ہوئے ہیں یہاں گوگی شاہ جی آؤ جناب اپنے خیالات کا اظہار فرماؤ کی کہنا چاہتے ہو بسم اللہ الرحمن الرحیم جناب صاحب صدر میرے قابل احترام بزرگوں اور میرے عزیز دوستوں مجھ سے پہلے جناب نیاب حیدر صاحب نے بڑی اچھی باتیں کہیں لیکن میں ان کی باتوں کو ذہن نشین کرتے ہوئے اس سے مختلف ایک آج بات کہنا چاہتا ہوں کہ جناب استاد محترم اخلاص احمد خان صاحب نے جب پہلا ٹورنامنٹ کروایا لاہور چیمپئن ٹرافی کروائی تو بہت سے دوستوں نے اس میں شرکت کی میں ان کی بڑائی نہیں کرنا چاہتا بلکہ تعریف ہے وہ کر دینی چاہیے کہ خان صاحب اکثر اوقات استاد محترم جو ہیں لاہور کے ان کو اپنے گھر بلایا کرتے ہیں ان سے مشورے بھی لیا کرتے ہیں انہوں نے کہتے ہیں کہ جی ٹورنامنٹ میں حصہ لیں جب ٹورنامنٹ کی آتے ہیں دن وہ آتا ہے جب خان صاحب انہیں بلاتے ہیں تو وہ کہتے ہیں جی میرے 10 دوست جو میرے شیر تھے وہ بیمار ہو گئے 2 باہر چلے گئے 2 فلاں چلے گئے استاد کا جب مسئلہ آتا ہے تو وہ استاد سب سے آگے ہوتے ہیں حالیہ ایک فرح خان صاحب کے کٹ میں ایک دیکھنے میں آیا کہ جب وہ مٹھائی کی تقسیم ہو رہی تھی تو وہ استاد جو ہم نے زندگی میں کبھی نہیں دیکھے تھے وہ لائن میں کھڑے تھے کہ جی ہمارا حصہ ہمیں تو لازمی چاہیے ان استادوں کو کم از کم اتنا چاہیے کہ اپنے شاگردوں کو مجبور کریں بلکہ جیسے خان صاحب ان کو بارہا بلا کے کہا کرتے ہیں کہ جی مجھے آپ استاد ہیں مجھے اپنے تمہارے شاگردوں کو نہیں کم از کم مجھے 5 شاگردوں کی انٹری چاہیے اس طرح میرے پاس کم از کم 50 انٹری ہو جائیں گی تو جب وقت آتا ہے تو وہ انٹری نہیں ہوتی یہ کم از کم خان صاحب کے ساتھ تمام استادوں کو چاہیے کہ وہ بھرپور تعاون کریں اور ان کے ساتھ کم از کم جو 63 وہ ایک میں استاد وہاں بیٹھے ہوئے تھے وہ کہنے لگے جی ماشاء اللہ میرے 165 شاگرد ہیں آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ 165 شاگرد ہیں ان کے جو جب ہم ان کے پاس انٹری لینے آئے تو وہ کہنے لگے جی سوری جی میرے تو شاگرد جی وہ ذرا کوئی بیمار ہے جی فلاں حیدر صاحب نے بڑی اچھی بات کہی کہ انٹری کم کر دی جائے چلو انٹری بھی ہم کم کر دیں گے میں خان صاحب کے نہیں میں نے اپنی طرف سے کہہ رہا ہوں کہ خان صاحب نے پہلے بھی کہا تھا کہ اگر اس ٹورنامنٹ کو آگے بڑھانے کی کوشش کی جائے تو ہم انٹری بھی کم کر دیں گے اس میں کوئی شک نہیں لیکن پارٹی بازی خان صاحب نے کہا کہ میں نہیں چاہتا میں کوئی سیاسی لیڈر نہیں یا میں کوئی الیکشن نہیں لڑنا چاہتا کہ میں ان دوستوں کو اکٹھا کرتا ہوں یہ میری ایک محبت ہے میری ایک چاہت ہے مجھے دوست اچھے لگتے ہیں جب آپ مل بیٹھتے ہیں اچھی اچھی باتیں کرتے ہیں آپس میں مجھے وہ پتہ چلتا ہے جو میرے نزدیک وہ باتیں نہیں ہوتی تو مجھے اس لیے اچھا لگتا آپ کو اکٹھا کرنا میں کوئی لیڈر نہیں بننا چاہتا بلکہ آپ کے چہرے دیکھ کر مجھے خوشی ہوتی ہے جیسے جناب خان صاحب آپ سے محبت کرتے ہیں جیسے خان صاحب آپ کو چاہت رکھتے ہیں آپ کو بلانے کی آپ لوگوں کو بھی چاہیے کہ خان صاحب کے ساتھ اس طرح ہی تعاون کریں جیسے ان کے دل میں آپ کے لیے چاہت ہے میں زیادہ وقت نہیں لینا چاہتا کیونکہ پہلے بہت دیر ہو چکی ہے اس سے پہلے کہ اسٹیج سیکرٹری اوروں کی طرح میری قمیض کھینچے میں اتنا کہہ کے اجازت چاہوں گا خدا حافظ میں قمیض نہیں کھینچتا تھا کھینچنے والی چیز کھینچے آج میں قمیض کا کھینچتا بہت اچھی آپ نے باتیں کی واقعی اسی طرح صورت حال ہے یہ جو چند لوگ ہیں ایک گروپ ہے جو بیٹھ کے سب کا انعقاد کرتا ہے اور پوری محنت کرتا ہے ہم لوگوں کو چاہیے کہ اس کے ساتھ پورا تعاون کریں بات وہی محبت کی آپ جہاں سے سر چھیڑنے دے بات محبت کی نکلے گی اگر آپ واقعی کبوتر پرور ہیں کبوتر سے پیار کرتے ہیں تو پھر آپ کا کوئی مسئلہ مجھے تو سمجھ نہیں آتا کہ بھئی کس بات کا ناراضگی ہے کس بات کا غصہ ہے اس واسطے مل جل کے بیٹھ جانا پوری کوشش کریں کہ اگلے سال جیسے نایاب حیدر صاحب نے کہا کہ ایک اجتماعی طور پہ مل جل کے ایک ہی چیمپئن شپ کرائی جائے اور یہ جتنے ہمارے محترم بیٹھے ہیں بڑے ہمارے
ان کو چاہیے کہ اس کے لیے کام کریں اور کوشش کریں کہ اگلی دفعہ ایک ہی چیمپئن شپ منعقد ہو. یہ روسٹرم ہے, یہ فورم ہے, کھلا ہوا ہے, کوئی صاحب کوئی گفتگو کوئی بات کرنا چاہتے ہیں تشریف لائن, بار بار نام لینا کچھ عجیب سا لگتا ہے, جو کچھ کہنا چاہتے ہیں ان سے گزارش ہے کہ وہ یہاں آئیں, یہ روسٹرم ان کے لیے کھلا. آئیے. ڈاکٹر حفیظ صاحب ابھی آئے تھے, ڈاکٹر سہیل مقصود صاحب بھی یہاں موجود ہیں. آئیے نا, کچھ کہنا نہیں چاہتے آپ؟ کوئی اپنی تجویز, کوئی اپنی محبت کا کوئی نوٹ, کوئی سر چھوڑنا چاہیں, کوئی بات کرنا چاہیں, کوئی سجیشن, کوئی بھی جو ان کے ذہن میں بات ہو. تنو سلام کرنا آیا, کچھ میں نہیں کہنا, میری محبت دوستوں تک پہنچا دیو, بس یہی کافی. اور کوئی دوست آئیے. جیتار صاحب دوستو, جہاں ہم جس کلب کو اس کی اچھائیوں کی طرف دیکھتے ہیں تو اس کی خامیوں کی طرف بھی ہمیں دیکھنا چاہیے, اور جو تصویر ہم لوگوں کے ذہن میں ہے وہ ضرور کہنی چاہیے. یہ کب ہوتا ہے؟ تین بازیوں کا. تو میری خان صاحب کے آگے درخواست ہے, گزارش ہے کہ کم از کم میری اس تصویر پر ضرور غور کریں. استاد تارا صاحب کی طرف سے ایک سجیشن آئی ہے کہ باتیں سات ہونی چاہیے, تین نہیں ہونی چاہیے, چار ہونی چاہیے, چار ہونی چاہیے, تین نہیں ہونی چاہیے. مل بیٹھنے کے بیٹھ کے اس کو طے کیا جا سکتا ہے, تو کسی وقت آپ ان کے ساتھ ضرور بیٹھیے اور اس کو طے کریں. اور میں تو یہ کہنا چاہیے جی, ایک بھی اڑ جاوے تو بسم اللہ. کہنا چاہ رہا جی لگے, میں کہنا ایک بھی اڑ جاوے تو کچھ تو ہو یار, کہیں سے تو کوئی بارش کا کوئی قطرہ گرے. تو یہ بھی بڑا غنیمت تین ہے, اگر یہ بہتری ہے اس میں چار سے آ سکتی ہے تو بسم اللہ چار بازیاں بھی ہو سکتی ہیں. اور کوئی صاحب, یہ ایک تجویز تھی جو انہوں نے پیش کی. ہاں جی, کوئی نہیں بولنا چاہتا, کوئی تجویز, کوئی بات؟ نیاز صاحب کی بات کو بات اچھی ہے کوئی کرے گا؟ سر نیاز صاحب نے جو بھی باتیں کی اس کے بعد تو شاید کوئی ایسی بات نہیں جو مسلم بازی کے لیے موضوع ہو, لیکن استاد جی نے جو بات کہی ہے یہ بھی بہت اچھی بات ہے کہ جو چودھری سخی صاحب کپ اڑاتے ہیں وہ چار بازیوں کا ہے, جو خان صاحب اڑاتے ہیں وہ تین بازیوں کا ہے, اس لیے اس کو کیچ اپ کرنا چاہیے. میئر صاحب سے بھی بات کرنی چاہیے کہ وہ لوگوں پہ الزام تراشی نہ کریں, بجائے کہ الزام تراشی کرنے کے وہ کسی کے ساتھ بازی نہیں لگاتے, خود آئیں اور میدان میں آ کر سب لوگ مل جل کے بازیاں لگائیں. آپ سب لوگ مل کے چار روز کا کر لیں یا چودھری سخی صاحب تین کا کر لیں یا یہ چار کا کر لیں, لیکن دی بیسٹ تو یہی ہوگا کہ چار بازیوں کا کپڑا لیں. تھینک یو. یہ بھی ایک تجویز بہت اچھی ہے. اور جہاں تک آپ نے میئر صاحب کی بات کی, اب وہ ان سے بھی بات کرنی چاہیے کہ بھائی اس کو سیدھا کریں کام کو کسی طرح. اور کوئی دوست کچھ کہنا چاہتا؟ چلیے, میرا خیال ہے کسی دوست کے پاس کوئی اور سجیشن نہیں ہے تو میں یہ بتاتا چلوں کہ پنجاب فلائنگ ٹپرز کلب لاہور جو 1973 میں قائم ہوا اور قریباً اس کو اب 40 سال ہو گئے ماشاءاللہ, اس کی یہ چیمپئنز ٹرافی ٹورنامنٹ 2003 کے جو صورتحال ہے, یہ 3 دن کا کپ تھا جو 28 مئی, 30 مئی اور 1 جون 2003 کو اڑایا گیا. اینڈ اٹ واز 15 جیٹ, 17 جیٹ اور 19 جیٹ, دو دن تاریخ تھی. میرے خیال یہ گرم ترین دن ہیں پاکستان میں. اس میں مجموعی 10 انعامات تھے جی, 32 شائقین نے حصہ لیا اور 32 ہی چھتیں اڑی. عیسیٰ خیل میاں والی کے استاد اراج کلیم اللہ خان نے مجموعی پرواز کی بہترین کارکردگی پر ہونڈا سی ٹی 70 حاصل کیا. جی دیا, انہوں نے انعام دیا جناب
میاں حسنین شیخ صاحب نے مبلغ 30,000 روپے انعام، تاندلیا والا کے جناب سید اخلاق حسین کرمانی صاحب نے 1 تولہ سونا انعام رکھا تھا، وہ بھی انٹری فیس 5,000 روپے فی کس تھی، فی چھت یعنی، تو 1,60,000 روپے حاصل ہوئے اور وہ تمام کی تمام رقم انعامات کے لیے مختص کر دی گئی، اسے انعامات کریں گے. 1,60,000 روپے خرچ کرنے کے بعد دوسرے اخراجات کے لیے، یہ جو ہمارا اکٹھا ہے، مل بیٹھنا ہے اور آنا جانا، بھاگ دوڑ، کھانا پینا، یہ سارے اخراجات جناب اخلاق احمد خان صاحب، جناب میاں سدید الدین بھنڈارا صاحب، جناب شہزاد بٹ صاحب اور ان کے دوست استاد حکیم فضل الرحمان جگرانوی صاحب، جناب سید نایاب حیدر صاحب، جناب امتیاز چیئرمین صاحب، جناب میاں طاہر شریف صاحب، استاد حکیم انعام الرحمان صاحب اور جناب طارق مسعود جگرانوی صاحب نے پورے کیے. گویا ان دوستوں کی کوئی مالی منافعت اس کے اندر شامل نہیں تھی، یہ تو پلیوں ہی پیسے لا کے تھے، جیتا گیا کم. اب میں گزارش کروں گا اپنے ان احباب سے، ان دوستوں سے جو یہاں سٹیج پہ تشریف فرمائیں، کہ وہ آئیں اور اپنے خیالات کا اظہار فرمائیں. آئیے. میں سارے دوستوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں. پچھلے سال میرا صرف ایک ہی موقف تھا کہ لاہور کے جتنے بھی شائقین ہیں وہ سارے کے سارے اکٹھے ہو جائیں. میں نے نایاب حیدر نے اور پھر دوستوں نے، ہم سب نے مل کے آپس میں جو یہاں لاہور کے استاد تھے ان سے مل کے یہ کوشش کی کہ کسی کے کپ میں جو انٹری ہے وہ بین نہ کی جائے. اس سے پہلے یہ انٹری ہر کپ میں بین تھی، کہ جو خان صاحب کے کپ میں انٹری کرواتا تھا وہ مہروں کے کپ میں انٹری نہیں کروا سکتا تھا، وہ سخی صاحب کے کپ میں انٹری نہیں کروا سکتا تھا. لیکن ہم نے سب نے مل کے، میاں نذیر صاحب نے مل کے، ہم نے یہ کوشش کی کہ سارے ایک دوسرے کے کپ میں کوئی بندہ چاہے وہ انٹری کروا سکتا ہے. میں چونکہ اونچی پرواز کا شوقین نہیں ہوں، میری ابھی بھی یہی کوشش ہے کہ سارے کے سارے مل کے اکٹھے یہ ایک ہی کپ اڑایا جائے. اگر میری سب استادوں سے، دوستوں سے یہ گزارش ہے کہ اگر آپ لوگ کوئی بھی ایک کیبنٹ بنا دیں، کوئی بھی ایک کابینہ بنا دیں اور لاہور چیمپئن ٹرافی اڑائیں، تو میری طرف سے نیکسٹ ایئر کے لیے پہلا انعام میں کار انعام رکھتا ہوں. لیکن اس چیز کو سارا مشترکہ اڑایا جائے، یہ نہیں کہ کوئی مطلب سنگل مین آدمی کو اڑائے کپ، یا اس کی ٹرافی کے لیے میں انعام رکھ رہا ہوں، یہ میں لاہور چیمپئن ٹرافی کے لیے انعام رکھ رہا ہوں. کہ اس کے لیے کہ سارے استاد، کسی بھی 4 بندوں کی 6 بندوں کی یا 10 بندوں کی ایک کیبنٹ بنا دی جائے جو ان استادوں کو اکٹھا کرے اور ان استادوں سے ایک لاہور چیمپئن، مطلب ہمیں نظر آنا چاہیے کہ اس آدمی کو لاہور چیمپئن کا انعام دیا گیا ہے. تو میری یہ گزارش ہے کہ اس کیبنٹ بنا میں انعام رکھتا ہوں اور کیبنٹ بنا کے، اور مقصد پچھلی دفعہ بھی یہی تھا کہ سارے کے سارے جتنے بھی کبوتر پرور ہیں، شوقین ہیں، یہ سارے اکٹھے ہوں، ایک ہی پلیٹ فارم پہ پتا چلے. جیسے نایاب صاحب نے یہ بات کی کہ کبوتروں کو اڑ کے مقابلہ کرنا چاہیے، نہ کہ پالیٹکس سے کوئی مقابلہ کرنا چاہیے. آج پالیٹیشین ایک دوسرے سے بڑے جیت جاتے ہیں، یا جس طرح ان کا طریقہ کار ہے یا جو بھی ہے، کبوتروں کو آپس میں مقابلہ کرنا چاہیے، انہیں چانس دینا چاہیے. اس کے ساتھ شیخ صاحب بہت شکریہ. شیخ صاحب کچھ ہچکچا رہے تھے یہاں تشریف لاتے ہوئے، آپ کے آنے سے دیکھیے نا کتنا بڑا ایک انسینٹو مل گیا، ایک بات بن گئی. بات کار کی نہیں ہے، بات آپ کی محبت کی ہے. آپ کے اس جذبے کو میں اور میرے ساتھی ضرور سلام کریں گے، تالیاں بجا کر. کاریں بھی آتی جاتی رہتی ہیں، محبتیں اپنی جگہ کھڑی رہتی ہیں، وہ نہیں بدلتی. اور واقعی یہ صحیح بات ہے کہ ہم سب کو مل کے طے کرنا چاہیے کہ بھائی لاہور میں کس کے کبوتر سب سے زیادہ پرواز کرتے ہیں اور کون سے کبوتر سب سے بہتر ہیں. اور ایک بات اور، یہ جو کبوتر ہوتے ہیں یہ کوئی کسی فیکٹری کے مینوفیکچرڈ نہیں ہوتے. جی جی، یہ اپنا ویوز نے بنائے ہیں، یہ فلانی فیکٹری نے بنائے. یہ فیکٹری کبوتر باز کے دماغ میں ہوتی ہے، وہ اس طرح اپنے کبوتروں کی نسل پروری کرتا ہے کہ وہ کبوتر زیادہ سے زیادہ بہتر پرواز کی طرف اڑنا شروع کر دیتے ہیں. اور یہی دراصل فن ہے،
تو اس کے لیے کوئی کسی بھی سیاست یا کوئی اور بات وہ ہو نہیں سکتی. جس کو کام آتا ہے, جس کو شوق ہے, جو سیکھنا چاہتا ہے, وہ بہتر سے بہتر ہوتا چلا جائے گا. کوئی دنیا کی سیاست اس کے کبوتروں کو روک نہیں سکتی. تو یہ بڑی اچھی بات آپ نے فرمائی, آپ کا بہت شکریہ. آپ نے اگلی دفعہ گاڑی کے لیے کہا اور ساتھ یہ بھی فرمایا کہ سب مل جل کے اس کو اکٹھا کریں اور ایک ہم کپ اڑائیں. خدا کرے ایسا ہو جائے. ہماری دعائیں آپ سب کے ساتھ ہیں. سید اخلاق حسین گرمانی صاحب تشریف فرمانے آؤ نا شاید جی, ایک منٹ کیڑی گل ہے. کہو تھینک یو ویری مچ, شکریہ ادا کر دے. سب باتیں تو شیخ صاحب نے کہہ دی ہیں اور میری طرف سے شکریہ. مطلب دوست پہچانے تو صحیح ہے. سید اخلاق ہیں گرمانی صاحب. ملک عبد اللطیف صاحب سر آپ آئیے نا, کچھ کہنا چاہیں آئیے. کیونکہ میں تو پڑھی بلکہ لکھی تقریر پڑھ کے ہی کرتا ہوں نا, اکھا میری خراب نے, لہذا میں کہہ نہیں سکتا. جس طرح ہاشمی صاحب نے دسیا پنجاب نائن ٹریپلر کلب 1973 چ قائم ہوئی, ہر سال اسو یعنی اکتوبر کے پہلے اتوار اور پھر مئی کے تیسرے یا چوتھے ہفتے کپ ایک روزہ اڑاؤنی تھی. کلب کی کارکردگی بہت اچھی تھی. کچھ لوگوں اعتراض ہویا اور وہ سمجھتے سن کہ کلب جیڑی ہے یہ صرف ایک جزا پیارا یا ایک دن کی اڑان پہ ہی کر سکتی ہے. یہ تین یا سات چار یا سات بازیاں نہیں اڑا سکتی. اصل جڑے ممبر سن وہ زیادہ سن نوکری پیشہ, انہوں نے ایک دن اڑاؤنا ہی بڑا مشکل ہوتا ہے. سال دے وچ دو دن اڑاؤں گے سن, کچھ گھریلو حالات کچھ نوکری دے حالات, لہذا وہ افورڈ ہی نہیں کر سکتے سی کہ تین یا چار کر. لیکن اڑاؤں اسی ریگولر سن اور ساری کلب کی کارکردگی بہت اچھی رہی. 1999 چودھری سخی بٹی نے یہ صلاح دیتی کہ اسی تین روزہ کپ اڑائیے اور انٹری فیس جہی ہے 10,000 روپے رکھیے. میں انہوں نے اگری کیتا. اسی پہلا کپ اڑایا, 32-33 انٹریاں آئی اور سڈا کپ کامیاب رہا. لیکن اس کے بعد پتہ نہیں کی ہویا, کیونکہ میرے والوں تو کوئی کتا ہی نہیں ہوئی. کپ دا انتظام میں کیتا, سب چیزاں پتو کتابت کی, کپ بڑھونے کی اس گرمی دے وچ کٹھے کرنے, رزلٹ شائع کرنے, یہ سب میں اپنے ذمہ لیا. مینو نہیں سمجھ آئی, ہوں تک پتا نہیں لگ سکیا اور میں اپنی یہ کمی سمجھا اپنے آپ سے کہ کیوں میری مخالفت کی گئی. ایک کپ ساڈا تو اڑنا ہی سی, اسی کیونکہ شروع کر بیٹھے سن 2001 چ اڑایا, 2 چڑایا, ہوں 3 دے چڑایا. لیکن انہوں نے کہا جی اسی اپنا کپ اڑاواں گے. وہی پہلی شرط یہ سی کہ اخلاق قانون شامل نہیں کرا, کیوں یہ انہوں نے جواب کا پتا. کچھ لوگوں نے البتہ یہ کیا کہ اخلاق قانون کیوں نہیں شامل کرنا کہ وہ سارے کپ لے جائے گا اس واسطے. خیر اسی اڑا دے رہے, مخالفت ہوں رہی ہے. بھنڈارا صاحب بیٹھے نے, یہاں دیا بازیاں لگیاں کسی نہ کسی نے اٹھ کے کیا جی یہ تو اخلاق خان کے کافی شامل نے, یہاں نہ بازی نہیں اٹھ سکتی. انہوں نے کہا بازی نہ اٹھے کئی بندے اور بندے بھی مجبور کیتا گیا. لیکن اسی کسے نو پارٹی دف یا گروپ کے بیس سے کسے نو انکار نہیں کیتا, بلکہ ہر ایک نو کہندے رہے کہ آؤ. کچھ دوست میاں صاحب اٹھیا نے چھتری والے نے جڑی نیچی اڑان والے کبوتر نے, انہوں دے شوقین نے کیا کہ جی سانو کیوں نہیں لاہوریے شامل کر دے. چنانچہ اسی
ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਇਸ ਸਾਲ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦੇ ਦਿੱਤੀ। ਅਗਰ ਜੇ ਉਹ ਸ਼ਾਮਿਲ ਨਹੀਂ ਹੋਏ ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਆਪਣੇ ਬਹੁਤ ਬੜੀ ਬਾਜ਼ੀਆਂ ਲੱਗੀਆਂ ਸਨ ਸ਼ਹਿਰ ਫਰੀਦ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਆਪਣਾ ਸ਼ੌਂਕ ਸੀ ਉਹ ਨਹੀਂ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋਏ। ਹੋ ਸਕਦਾ ਅਗਲੇ ਸਾਲ ਫਿਰ ਉਹ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨ। ਇਸ ਸਾਲ ਸਾਡੇ ਕੱਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰ ਅਦਾ ਕਰਦਾ ਕਿ ਹਰ ਗਰੁੱਪ ਦੇ ਆਏ ਨੇ ਉਸਤਾਦ ਤਾਰਾ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਫਿਰ ਜਨਾਬ ਸਾਡੇ ਮਲਕ ਜਾਵੇਦ ਆਸਿਫ ਜਾਵੇਦ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਹਰ ਤੇ ਚੇਅਰਮੈਨ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਅਸੀਂ ਹਰ ਇੱਕ ਗਰੁੱਪ ਨੂੰ ਵੈਲਕਮ ਕਰਦੇ। ਇਹ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਯਾਰ ਆਪ ਹੀ ਕੱਪ ਉਡਾ ਲਓ ਅਤੇ ਆਪ ਲੈ ਲਓ। ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਆਪਣੇ ਇੱਕ ਇੰਟਰਵਿਊ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਫਰਮਾਇਆ ਸੀ ਡਾਕਟਰ ਹਫੀ ਮੁਹੰਮਦ ਹਫੀਜ਼ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਕਿ ਸਵਾਏ ਸਫਦਰ ਔਰ ਮਹਿਰ ਅਸਗਰ ਦੇ ਕੱਪ ਦੇ ਬਾਕੀ ਕੋਈ ਜਿਹੜਾ ਕੱਪ ਹੈ ਉਹ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਉੱਡਿਆ, ਉਹਦੇ ਚ ਕੁਛ ਨਾ ਕੁਛ ਬੇਈਮਾਨੀ ਹੋਈ ਜਾਂ ਜੋ ਕੁਛ ਹੋਇਆ। ਲੇਕਿਨ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਜਾਣਦੇ ਹੋ ਕਿ ਸਾਡਾ ਕੱਪ ਹੁਣ ਤੀਕਰ ਕੋਈ ਵੀ ਕਿਸੇ ਨੇ ਇਤਰਾਜ਼ ਨਹੀਂ। ਤੁਸੀਂ ਯਕੀਨ ਕਰਨਾ ਕਿ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਨਾਰਾਜ਼ ਹੋਏ ਆਪਣਾ ਸ਼ੇਰ ਸਾਦਿਕ ਸਾਹਿਬ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕਬੂਤਰ 2001 ਦੇ ਵਿੱਚ 2:16 ਤੇ ਬੈਠਾ। ਮਲਕ ਆਸਫ ਜਾਵੇਦ ਸਾਹਿਬ ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਇੱਥੇ ਹੈ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕਬੂਤਰ 5:25 ਤੇ ਬੈਠਾ। ਲੇਕਿਨ ਬਦਕਿਸਮਤੀ ਨਾਲ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਪਰਚਾ ਭੇਜਿਆ ਉਹ ਸਹੀ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਸਹੀ ਇਸ ਅਖਬਾਰ ਨਾਲ ਕਿ ਉੱਥੇ ਲਿਖਿਆ ਸੀ ਪਹਿਲਾ ਕਬੂਤਰ, ਦੂਸਰਾ ਕਬੂਤਰ, ਤੀਸਰਾ ਕਬੂਤਰ, ਸੱਤਵਾਂ ਅਲਹਾਜ਼ਾ ਕਿਹਾ ਨਾ ਤਾਂ ਰੱਖਿਆ ਸੀ ਕਿ ਜੌਨਸਰਾ ਹੈ ਕਿ ਕਲਚਰਾ। ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਇਹ ਸਾ ਦੇਖ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ ਸਾਂ ਕਿ ਬਹਾਦਰਿਆਂ ਦਾ ਜੋ ਕਿਹੜਾ ਕਬੂਤਰ ਤਾਂ ਹੱਤਿਆ ਕੇ ਕਬੂਤਰੀ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਲਿਖਿਆ। ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉਹ ਪਰਚਾ ਵਾਪਸ ਭੇਜ ਦਿੱਤਾ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਵਾਪਸ ਸਾਨੂੰ ਭੇਜਿਆ ਤੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਛ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਵੀ ਕੁਤਾਹੀ ਹੋਈ, ਗਲਤੀ ਲੱਗੀ, ਤਾਂ ਹੀ ਮੇਰਾ ਦਾ 5:25 ਦੀ ਬਜਾਏ 12 ਘੰਟੇ ਲਿਖੇ ਸੀ। ਤਸਹੀ ਹੋ ਗਈ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦਿੱਤਾ। ਸ਼ੇਖ ਸਾਦਿਕ ਮੋਹਤਰਮ ਉਸਤਾਦ ਨੇ, ਬਜ਼ੁਰਗ ਨੇ, ਅਗਰ ਜੇ ਉਮਰ ਚ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਛੋਟੇ ਹੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਬਹਾਨਾ ਲੈ ਕੇ ਕਿ ਦੇਖੋ ਜੀ ਮੇਰੀ ਪਹਿਲਾਂ ਅਨਾਊਂਸਮੈਂਟ ਹੋ ਗਈ ਹੈ, ਮੇਰੀ ਬੇਇੱਜ਼ਤੀ ਹੋ ਗਈ ਹੈ, ਲਿਹਾਜ਼ਾ ਉਹ ਗਰੁੱਪ ਅਲੈਦਾ ਹੋ। ਛੋਟਾ ਭਾਈ ਮੇਰਾ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ, ਉਹਦਾ ਬੱਚਾ ਗਲਤ ਆਇਆ। ਹੁਣ ਸਾਰੇ ਬੰਦੇ ਵੀ ਸਨ, ਉਹਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਉਹਦਾ ਮਾਹੌਲ ਸੀ ਜਾਂ ਸ਼ਾਗਿਰਦ ਸੀ ਉਹ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਕਿ ਜੀ ਉਹ ਮੈਂ ਤਾਂ ਉਹਨੂੰ ਅਸਮਾਨ ਚੋਂ ਦੇਖਿਆ ਤੇ ਫਲਾਨਾ ਦੇਖਿਆ ਤੇ ਫਲਾਨਾ। ਉਹਨੇ ਅੱਗੇ ਨਮਕ ਅਦਾ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ, ਲੇਕਿਨ ਜਿਹੜਾ ਗਲਤ ਆਇਆ ਗਲਤ ਆਇਆ, ਉਹ ਭਾਈ ਦਾ ਹੋਵੇ ਜਾਂ ਆਪਣਾ। ਯਕੀਨ ਕਰਨਾ ਕਿ 3 ਮਹੀਨੇ ਤੱਕ ਉਸ ਬੰਦਾ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਛੋਟੇ ਤੋਂ ਛੋਟਾ, 3 ਮਹੀਨੇ ਉਹਨੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਕਲਾਮ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ। ਮਾਹ ਕਰੋ ਬਈ, ਮੈਂ ਅਸਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸ ਨੇਚਰ ਦਾ ਜਾਂ ਮੇਰਾ ਆਪਣਾ ਖਿਆਲ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹਾਸ਼ਮੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ, ਨਯਾਬ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਕਿਹਾ, ਮੁਕਾਬਲਾ ਕਬੂਤਰਾਂ ਦਾ ਹੁੰਦਾ। ਕਬੂਤਰ ਉੱਡਦਾ 5:25 ਤੇ, ਉਹਨੂੰ ਮੈਂ ਕਹਾਂ ਕਿ ਨਹੀਂ ਤੂੰ ਸੈਕਿੰਡ ਹੈ, 2:16 ਵਾਲਾ ਕਬੂਤਰ ਫਸਟ ਹੈ ਤੇ ਮੈਂ ਕਬੂਤਰ ਨਾਲ ਨਾ ਇਨਸਾਫੀ ਮੈਂ ਕਬੂਤਰ ਨੂੰ ਇਨਸਾਫ ਦੇਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਾਂਗਾ, ਬੇਸ਼ੱਕ ਮੇਰਾ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋ। ਨਾਯਾਬ ਸਾਹਿਬ ਨੇ, ਫਿਰ ਹਸਨੈਨ ਸਾਹਿਬ ਨੇ, ਮੀਆਂ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਇਹ ਤਜਵੀਜ਼ ਪੇਸ਼ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿ ਇੱਕ ਉੜੇ। ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਕਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਇਹ ਮੁਮਕਿਨ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨਫ਼ਰਤਾਂ ਦੀ ਖਲੀਜ ਹੈ, ਰੁਕਾਵਟਾਂ ਨੇ, ਜਿਹੜੇ ਡਿਫਰੈਂਸਿਸ ਹੈ ਉਹ ਇੰਨੇ ਕੁ ਵਧੇ ਹੈ ਕਿ ਕੋਈ ਵੀ ਅੱਗੇ ਹੋਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਨਹੀਂ ਕਰੇਗਾ। ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਆਫਰ ਕਰਦਾ, ਮੈਂ ਤੇ ਕਦੀ ਇਹ ਦੇਖਿਆ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਿ ਲਓ ਜੀ ਇਹ ਮੀਰ ਗੁਲਾਮ ਸੂਰ ਦੀ ਦਾਫਾ ਜਾਂ ਰਿਆਜ਼ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਹੈ ਜਾਂ ਮਹਿਰ ਅਸਰਤ ਦੀ ਹੈ ਜਾਂ ਸਹੀ ਸਖੀ ਦੀ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਬਿਸਮਿਲਲਾ, ਆਓ ਮੁਕਾਬਲਾ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਜਿਹਦੇ ਕਬੂਤਰ ਉੱਡ ਜਾਣ ਉਹਦੀ ਜ਼ਰਾ ਸ਼ੋ ਬਣਨੀ ਚਾਹੀਦੀ, ਬਜਾਏ ਇਸਦੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਵੀ ਮੈਂ ਇਹੀ ਕਹਿ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਇਹ ਕਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਮੁਮਕਿਨ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਵੀ, ਹੁਣ ਇਹ ਅਨਾ ਦਾ ਮਸਲਾ ਹੈ, ਕੋਈ ਵੀ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ
یہ نہیں کہے گا کہ میں آجوا میں چھوٹا بن جا تو میں انہوں نے کہا جی کہ تھی ایک انڈیپینڈنٹ باڈی بنا لو وہ سربراہ تھی کرو تھی ہوو یا کوئی ہوگی ساڈے چار پنجہ جڑے لیڈر من گڑ لیڈر نے یہ نہ ہو پھر سارے کہیں گے کہ ٹھیک ہے جی اِسی کپ اخلاق خان کا یا مہر کا یا دفتر کا یا پٹی کا نہیں اڑا رہے یہ میاں حسنین شیخ صاحب کا یا فلانے صاحب کا پھر راضی ہو جائے سارا صاحب کی جی ہے اپنا انہوں نے تجویز کی ہے کہ تین کی بجائے چار دن کا ہونا چاہیے میں ساری زندگی یا کٹے سوری صاحب میں ہوا جڑے انقلاب کے ممبر سی محمد احمد بٹی سلاور صاحب ہوا وقت کہنا نہیں کر لو یہ نہ سمجھن کہ ساڑھے کبوتر چوکی اڑانی اڑ سکتے یا پلوی اڑانی اڑ سکتے اڑن اور اڑتے ہیں لیکن ساڑھے کو اینا نہیں ہوتا پہلے انہوں نے جڑا کپ اڑایا سی وہ انہوں نے یہ کیا کہ جناب پہلے دو پروازاں سیمی فائنل اس ہر سیکٹر بنایا سی چار بندے لے لے ایک سیکٹر تو چار دوسرے تو چار دوسرے یہ خامی سب تو ویڈی یہ سی کہ کئی جڑے ایک سیکٹر دے وچ زیادہ اڑان والے کبوتر سی وہ بچارے رہ گئے تے دوسرے جڑے سن دوسرے سیکٹر دے کٹ اڑان دے کے شامل ہو گئے ہوں شاید انہوں نے مختلف کیتا ہے کہ پہلی جڑی دو دن کی اڑان ہے وہ بھی شامل کی جاتی سڈے واسطے ممکن نہیں ہے لیکن اگر یہ فیصلہ ہووے جلدی حاضر جس طرح سارے دوستوں کی میں اس سال دسمبر چ میری عمر 67 سال کی ہو جائے گی سنگل ہینڈڈلی کام کرنا جڑا ہے نا وہ بڑا مشکل ہے پوکی پائی نے میرے خلیفہ صاحب عارف پپو دو تین ہو دوست جڑے مدد کر رہے ہیں پہلے لودھی صاحب سن یہ ناراض ہو کے چلے گئے سارے لودھی صاحب آج اناؤنس کرو تھی اتنے آج نہیں تو خط جڑے سن اسی بیٹھ کے سارے پہنچے صاحب ریزلٹ کمپائن کرنا ٹیمپریچر دیکھنا انوائٹ کرنا یہ سارا کچھ جڑا سی نا ابھی کر رہے تھے اور ہوں بھی میں کرنے لیے تیار ہے تو میرے خوشی ہوئے گی کہ اگر کوئی اس کا ایسی شخصیت گروپ یا کمیٹی بن جاتی ہے جتنے سارے لوگوں کا اتفاق ہوئے تو میں میرا تعاون بھرپور ہوئے گا اس واسطے کہ مینو کبوترا نہ پیار ہے باقی عدابت جی ہے اگر سنگل سائڈڈ ہوے ون سائڈڈ ہوے اگر کوئی بندہ سوچن لگ پے تو وہ میں کچھ مسئلہ بہت شکریہ اخلاق صاحب آپ نے بڑی تفصیل سے ساری باتیں بتائی خطا اس کی بتاتا تھا قصور اپنا نکلا ہے آئیے ذرا وضاحت کیجیے نا اس بات کی نہیں نہیں آئیے تو آ جائیے آ جائیے آ جائیے آج لمحے بھر کو آ جائیں اس بات کی ذرا سی وضاحت کر دیں کیا ہے وہاں ذرا مطلب کھل جائے نا بات یہ 1978 میں اس وقت تھا اس کے فاؤنڈر میں تھوڑا ہاں تو پھیل ہی تو آپ اب بھی ہیں نا اب بھی ہم فاؤنڈر ممبر ہیں ڈاکٹر سلیم ہے ہم نے کلب بنائی اس کے بعد ہم اخلاق صاحب کو لے گئے میرے آفتاب صاحب کو لے گئے عہدے دار بنائے ان کو سب ہم نے بڑی محبت سے کام کیا میں سائیکل کے اوپر ماڈر ٹاؤن سے اخلاق خان کے گھر جاتا تھا وہاں سے آتا تھا اپنے خود بیمار ہو گیا میں سب کام کیا میں نے سب اس کے بعد کاسم نقام تھا مجھے الزام لگا دیا میں اب بھی کرنے کو تیار ہوں مجھے فالش ہو گیا تھا کبوتوں کے لیے کبوتوں کی محبت ہے اس کو کچھ کام دے رہے مجھے کبوتوں کا میں اپنی خاص کے ساتھ تیار ہوں بہت مہربانی بہت بہت شکریہ لودھی صاحب بہت شکریہ بات کبوتروں ہی کی محبت کی ہو رہی ہے ہم کب زلیخا خان کی محبت کی بات کر رہے ہیں تو اب آپ سے یہ وعدہ رہا کہ آپ کا رابطہ رہے گا
اسی طرح لودھی صاحب ایک ایک دو دو چار چار مل کے اکٹھے کیجئے اور یہ جو ایک نفاق پڑا ہوا ہے یہ جو ایک دوری پڑی ہوئی ہے اس کو مٹائیے مل بیٹھیے اور اگلے سال اور بہتر طریقے سے کم از کم باہر دیکھنے والے لوگ کبوتر باز ویسے ہی ذرا سا بدنام ہوتا ہے چھت کے اوپر کھڑا ہوتا ہے لوگ کہتے ہیں شاید کڑیاں بے کنڈے اس بےچارے کو تو اپنے کبوتر سے فرصت نہیں ملتی وہ تو کبھی لڑکی دیکھتا ہی نہیں کسی صرف اللہ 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 آپ کی خیر کرے تو یہ ذرا سا جو نفاق ہے ہمارا اس کو بھی ختم کرے مل بیٹھے جی آئیے جی آئیے تشریف لائیے السلام علیکم کارا صاحب نے فرمایا کہ چار بازی امید کے لیے میں اپنے دوست صاحب کو یہ کرنا چاہتا ہوں اپنے خان صاحب کو کہ ہمارا مقصد یہ قطر نہیں ہے کہ چار بازیوں میں ہم زیادہ اڑا سکتے ہیں دوسرا نہیں اڑا سکتا اس کا کوئی اس میں مسئلہ نہیں ہے اس میں صرف ایک بات ہے کہ ہم لوگ یہ چاہتے ہیں کہ کبوتر بازی چار دن کی ہو جائے وہ یہ فائنل فیصلہ ان کا ہی ہوگا جو بھی ہوگا اور ہم نے اس چیز کو ختم کیا ہے کہ جو وہ بائی کاٹ ہوا ہوا تھا ہم دو شخص ہیں کہ جو ہم نے انٹری لی ہے اس میں کوئی شک شبہ نہیں کرنا چاہتے ہاں اور نہ یہ تو آپ بالکل ہی نہ ذہن میں لائیں کہ ہمارا یہ مقصد ہے چار دن کا کہ اس بات کو ہم زیادہ اڑا سکتے ہیں بہت شکریہ جی آئیے ایک بڑی اچھی انہوں نے بات کی جنہوں نے فرمایا کہ چار دن کی کبوتر بازی جو ہے وہ کچھ بہتر ہے خان صاحب اس کا کچھ جواب دینا چاہ رہے ہیں یہ تارا صاحب اور شاہ صاحب ان کا میں دل سے احترام کرتا ہوں انہیں میں نے درخواست کی کہ وہ بھی ہمارے کا اپنے شامل ہوں ان کی ایک تجویز تھی یا شرط تھی کہ ڈھانگی والے کبوتر شامل نہ کریں نیچی اڑان والے یہ نیچی اڑان والے جو کبوتر ہیں ان کا مسئلہ کافی پہلے سے چل رہا تھا میں دیپال پور یہ رنالا چیچا ادنی مانے وال جہاں سے گیا ہوں انہوں نے ایک ہی بات کی وہ کہتے تھے کہ یہ لاہوری ہے آپ لاہوری ہے ہمیں شامل کیوں نہیں کرتے لہٰذا میں نے دوستوں سے بات کی پھر خبریں اخبار کے ایک فورم پر اس سے بحث ہوئی اجازت مل گئی پھر کیونکہ وہ چھتری والے ڈھانگی والے کبوتر شامل نہیں ہوئے تھے آپ لوگ شامل ہو گئے یہ میں آپ کا تہ دل سے شکریہ بھی ادا کرتا ہوں آپ میرا آپ کا میرے دل میں بہت ہی ہے اب بھی میں نے یہ بات اس لیے کی ہے کہ اب بھی میاں صاحب جو ہیں یہ شوقین ہیں نچلی اڑان والے اگر وہ کوئی انعام رکھیں گے یا ایک فورم پہ آ کے سارے لاہور کی چیمپئن ٹرافی تین گروپوں کو شامل کر کے اڑوائیں گے نا تو وہ کوئی نہ کوئی اپنی شرط رکھے گا ٹھیک ہے اب یہ ہم میاں صاحب نہیں ہیں ورنہ ان سے پوچھیں گے دایاب صاحب ہیں ان سے بات کریں گے میں بھی آ جائیں دوستوں میں بتایا کہ یہ گاندھی والے کبوتر جو ہیں یا میں شیخ صاحب کوئی شرط لگائیں گے میرا مقصد یہ ہے کہ اقلیت پہ غالب نہیں آتا بالکل عام دوست جتنے بھی یہاں کبوتر بار شاید بیٹھے ہیں ایک دو یا چار دوست ایسے ہوں گے جو گاندھی والے ہوں گے یا وہ لوگ اڑاتے ہوں گے ان کا اپنا ایک شوق ہے لاہور میں اس طرح کا نہیں اس لیے ہم کیوں نہ نڑینوے آدمی ایک آدمی کو یہ کہیں کہ بھائی آپ ہمارے والا شوق کریں یا کہ ہم ایک آدمی کے پیچھے نڑینوے آدمی لگ جائیں کہ نہیں جی ہم آپ والا شوق کرتے ہیں تو میرا خیال یہ مناسب نہ ہوگا ہم ساتھیوں کو اس ایک ساتھی کو مجبور کریں کہ بھائی آپ ہمارے والے شوق کر لیں تو بہتر ہے سب مل کے رک رہی جی میں یہ تارا صاحب نے بڑی اچھی بات کی فرمایا کہ ہم اس کو مجبور کریں مجبور نہ کریں اسے ریکویسٹ کریں کہ بھائی یہ سیدھا راستہ ہے صراط مستقیم پہ آ جاؤں اس
آج مختار صاحب نے بڑی اچھی بات کہی کہ وہ ہم انہیں کر لیں. شیخ صاحب نے کوئی یہ پابندی نہیں رکھی یا کوئی شرط ان کی نہیں ہے کہ اگر وہ کار رکھیں گے تو ان کی چھاتا آپ شامل کریں یا ان کے کبوتر شامل کریں. خاصا نے یہ کہا, میں یہ آپ لوگوں کو کلیئر کرنا چاہتا ہوں نا, ان کی طرف سے کوئی ایسی قدغن نہیں ہے کہ وہ ان کے کبوتر شامل کریں یا نہ کریں, لیکن کم از کم میرا اتنا ضرور ہے, لاہور اہل لاہور سارے اہل علم اہل دانش بیٹھیں گے سارے اس شوق کے حوالے سے, کیونکہ اس شوق کے حوالے سے تو وہ معیار ہمارا اور ہے نا, علم دانش کا جو ہے وہ سارے بیٹھے ہوئے لوگ یہاں. اگر میرے نزدیک میری جو ذاتی اوپینین ہے, لاہوری رولز جو ہم نے قوانین بنائے ہیں اپنی گیم کے, اس گیم کے رولز کے مطابق اگر کوئی شخص ہمارے ساتھ ہومر کبوتر اگر اڑانا چاہے اپنا لا کے, تو میرا خیال ہے ہمیں اعتراض نہیں کرنا چاہیے. ہومر کبوتر کبھی آسمان کی بلندی سے نکل کے نہیں آئے گا, اس نے اس طرف آئے گا. تو میرا خیال ہے اگر ہمیں 10,000 روپے یا 5,000 روپے اس کی انٹری کا مل رہا ہے, تو ہمیں اپنے ٹورنامنٹ کو بڑا کرنے کے لیے اس کو ساتھ اپنے شامل کرنا چاہیے, اس کا شوق پورا کرنا چاہیے. اگر وہ ہمارے رولز اینڈ ریگولیشنز کے مطابق شامل ہوتا ہے, اگر چھتری والے جو کبوتر ہیں اگر وہ ہم سے کہیں کہ جی جس طرح ہم دھانگی لگا کے وہاں اڑا رہے ہیں سائی وال میں, اوکاڑا میں, فیصل آباد میں, چیچا وطنی میں, ملتان, بہاون نگر, تو پھر ہمارا ہے سوچ متفکر ہونے کی ضرورت ہے کہ یار یہ تو جب بیٹھنے کو آئیں گے ڈھانگی چھپا لیں گے اور ان کو ڈرائیں گے اڑائیں گے. ہماری گیم میں تو یہ نہیں ہے, ہماری گیم میں تو سمپل گیم ہے, کبوتر اڑا دیے اس کے بعد انہوں نے اپنی مرضی سے بیٹھنا ہے. ہمارے سب دوستوں کا, استاد تارے سمیت, میرے سمیت, سب کا یہ موقع ہے کہ یہ کبوتر ڈرا کے اڑتے ہیں ویسے نہیں اڑتے, میرا اپنا بھی میں بھی جاتا ہوں, اگر وہ ڈرا کے اڑتے ہیں تو ہماری لاہوری گیم میں تو نہیں ڈرا سکتے. اگر وہ شامل ہو جائے تو ہونا چاہیے, ایک بندہ کار دے دے ہمیں, اگر ساتھ اپنی 10,000 روپے 5,000 روپے اینٹری بھی دے دے, تو اس کے اس کو تو جب اڑانے کی اجازت نہیں ملنی, وہ 10 بجے بیٹھ جائیں گے, کیونکہ لاہور کے مطابق صبح پتہ مارنا ہے, پتہ مار کے چھت کا ٹائم ہم کرو, اس وقت چھت کھلنی ہے, تو وہ تو جو بیٹھنا بیٹھ جائے گا. ہمیں صرف یہ دیکھنا چاہیے کہ آیا کیا ہماری جو روایات ہیں اس کو تو نہیں توڑا جا رہا, جو ہمارے اساتذہ نے بڑی جدوجہد کے بعد جو رولز جو قوانین جو بنائے ہیں کیا ان کی خلاف ورزی تو نہیں ہو رہی. اگر اکارڈنگ ٹو دا لاہوری گیم کے مطابق اگر کوئی بندہ شامل ہو, تو میں سمجھتا ہوں اس نے اڑا کے لینے اڑائے بغیر تو کوئی آدمی نہیں لے سکتا, ہے تو وہ بھی کبوتر تو یہ تو نہیں کبوتر نہیں ہے وہ. صرف میرا صرف یہ ہے کہ ہمیں براڈ مائنڈیڈ ہونا چاہیے, وسیع نظر ہونا چاہیے. میرا خیال میں میری شیخ صاحب سے بھی کئی دفعہ بات ہوئی ہے کہ ہمارے کبوتر آپ سے اچھے ہیں, ہمارے زیادہ اڑتے ہیں کبوتر, تو کیوں نہ جب ہمارے کبوتر میدان میں اڑنے ہیں, جس طرح یہ گرمی اس دفعہ ہوئی ہے, میرا خیال میں نیچے پھرنے والا کبوتر پھر ہی نہیں سکتا گرمی میں, تو ہمیں یہ ایڈوانٹیج لینا چاہیے. کسی کی دل شکنی, کسی کو یہ نہیں کہنا چاہیے کہ جی آپ کو ایسا, اگر وہ سمجھتا میرے اچھے تو بھائی میدان میں لے آؤ, ہمارے رولز کے مطابق اڑا لو, کسی کو اعتراض ہے اس بات میں؟ میں پہلے نمبر ہونے نال آپ ڈاؤن نو تیار, کبوتر وکھرے نہ لیا دو آخر دو پر دو لتا بن ان میں سمجھنا شیخ صاحب والوں کوئی پابندی نہیں, کوئی شرط نہیں. اگر اسی دوست چاہیے, اگر ساڈا دل چاہے اجازت دے سکنے, نہ دل چاہے تو ساڈی مرضی, لیکن میرا دل ہے, میرا شوق ہے کہ میرا شوق پورا کرانا چاہیے. پنجابی چ کی کہندے نے, پنجابی چاہیے کہندے نے کہ آن دیو میدان چ, کوئی گل نہیں, چنگا جی بولا دو خلیفہ صاحب, خلیفہ مکی صاحب اجازت دے ملی ذرا جی خاموشی چاہیے جناب, ہلو ذرا دوستو ادھر توجہ کرو یار, تھوڑی جی گل ہے, تھوڑی جی میٹنگ ہے, ادھر بعد اسی پھر اللہ خیر کرے اگلے سال مل بیٹھا گے. بڑی اچھی گلا ہوئی واقعی, جہاں کبوتر ہے جہاں اڑتا ہے انہوں نہ کسی کا ڈر ہے نہ کسی کا خوف,
اور دوسری یہ گل ہے جہاں اڈ کے بیٹھے گا وہ کبوتر ہی ہوئے گا وہ ابابیل نہیں ہوئے گی. اس واسطے سانو کوئی اعتراض نہیں مگر انہیں ساری گلوں کو جس طرح انہوں نے کیا ہے کہ اکارڈنگ ٹو دا رولس اینڈ ریگولیشن وہ اس طرح ہی پورے نہیں اترتے. نیوے نیوے آ کے بیٹھنا تو ساری صورت حال سارے ساڈے سسٹم پورے نہیں آتے مگر اس ساری صورت حال کے بارے اخلاق خان صاحب کچھ دسنا چاہتے ہیں. میں انہوں نے گزارش کروں گا کہ تشریف لیا. سارا صاحب نے جہاں تھی ریئیکشن دیکھا پبلک کا تاڑیاں کی خلیفہ صاحب نے بھی کیا میں کوئی فیصلہ آپ نہیں کر تھی آپ ہی کہہ کہ جمہوری طریقہ ہونا چاہیے جہاں زیادہ لوگ نے ووٹ جسے دے دیں گے اس کو کر. میں ایک تجویز پیش کی تھی کہ جدو مسئلہ اٹھا سی میں یہ کیا سی کہ ابھی دو گروپ بنا رہا ہوں مطلب 40 چھتا ہوں ساڑیا ایک گروپ جڑا ہے وہ کمپیٹ کرے گا چاڑیا نا وہ شامل ہون گے نچی اڑان والے دوسرے جڑے نہیں منگ گے وہ نہ سہی تو میں حسنین صاحب نو کہا گا کہ دو گروپ واسطے ایک کی بجائے دو کار پیش کر. لوگوں کا اس مسئلے میں تھوڑا سا مختلف رائے ہے کہ یہ کبوتر نیچا اٹھتے ہیں یہ کبوتر اونچا اٹھتے ہیں ان کبوتروں کی شکلیں یہ ہوتی ہیں ان کے پاؤں یہ ہوتے ہیں. کوئی کبوتر میں سمجھتا ہوں ان کبوتروں میں اور ان کبوتروں میں کسی قسم کا کوئی فرق نہیں ہے. جو استاد وہاں پہ اڑانے والے ہیں ہم لوگ جو وہاں پہ اڑاتے ہیں صرف انہیں پانی دے کے اڑاتے ہیں وہ کبوتر نیچا اٹھتے ہیں. اب رولز اینڈ ریگولیشن یہ کوئی بھی بنا دیں تو کبوتر کی آنکھ سفید ہونی چاہیے کبوتر کی نوک سرخ ہونی چاہیے کبوتر کے پاؤں یہ ہونے چاہیے. جب رولز سارے کے سارے لاہوری رولز آ گئے سارے کے سارے لاہوری رولز آ گئے تو اس کے مطابق میرے خیال میں جیسے انہوں نے بات کی تو وہ ابابیل نہیں اڑا رہے. اس کے بعد میں فیروز پور گیا ہوں فیروز پور کے اندر مجھے ذاتی طور پہ ایکسپیرینس ہے. آج سارے لوگ بات کر رہے ہیں کہ میرے پاس یہ فیروز پوری کبوتر ہے. کون سا آدمی فیروز پور گیا ہے اور کس بندے کے پاس اس کا نالج ہے؟ میرے پاس اس کا نالج ہے. میں نے پورا فیروز پور دیکھا ہے میں نے فیروز پور کا ایک ایک کبوتر دیکھا ہے. میں فیروز پور سے خود کبوتر لایا ہوں اور فیروز پور کے کبوتر یہاں لاہوری کبوتروں کے ساتھ کوئی کبوتر میچ نہیں کرتا. فیروز پوری وہ کبوتر ہیں جو ہم نے رکھے ہوئے ہیں. فیروز پوری سیاہ کے سفید کبوتر ہیں. کسی شکاری کو یہاں پہ یہ نہیں پتا کہ فیروز پوری کبوتر کیا ہے. میں فیروز پور کے اندر خود 5 دن رہ کے آیا ہوں اور لاسٹ ایئر رہ کے آیا ہوں. پورے انڈیا میں رام پور میں گیا ہوں اور اندور میں گیا ہوں ہر جگہ پہ میں ہو کے آیا ہوں. یہاں یہ بات کر لینی کہ یہ کبوتر اڑیں گے یہ نہیں اڑیں گے مجھے اپنی چھت انٹر کروانا مجھے اپنے کبوتر اڑانا مجھے ان چیزوں سے بالکل میں مجھے کوئی مقصد نہیں ہے. مجھے یہ ہے کہ پنجاب کے ہر جگہ سے لوگ آنے چاہیے. پچھلی دفعہ میری ایک ہی تقریر تھی ایک ہی بات تھی ایک ہی بحث تھی کہ بھائی آپ لوگ اتنی اس لاہور کی باؤنڈری کے باہر اپنا یہ ذہن تنگ نہ کریں اتنا تنگ نظری کا ثبوت نہ لیں. آپ لوگ یہاں سے اپلائی کریں یہاں پہ اپنے انوائٹ کریں. انگلینڈ سے لوگ آئے اب انڈیا کی بارڈر لائن کھل رہی ہے انڈیا سے لوگ ہیں اب آپ کہیں گے کہ بھائی انڈیا نہیں آ سکتی. اتنی تنگ نظری کا ثبوت ہے کہ بھائی انڈیا کے بارڈر سے یہ لوگ نہیں آگے چونکہ یہ انڈین ہے یہ کبوتر بازی نہیں کر سکتا. یہ فلاں جگہ کا یہ کبوتر بازی نہیں کر سکتا یہاں کا یہ کبوتر بازی نہیں کر سکتا. لاہور سے 15 منٹ کی ڈرائیو ہے آدھے گھنٹے کی ڈرائیو ہے جہاں یہی کبوتر اڑ رہے ہیں اور اگر اس رول کے مطابق اڑتے ہیں تو کس کو کیا اعتراض ہونا چاہیے؟ انہوں نے اسی رول کے مطابق اڑنا ہے کوئی ایک اعتراض. یہ اتنے بڑے استاد ہیں جنہوں نے کہا ہے کہ بھائی یہ نہیں ہونا چاہیے دو مقابلے ہونے چاہیے یہ کرنا چاہیے. میں سارے استادوں کو چیلنج کرتا ہوں کہ کوئی ایک اعتراض ان کبوتروں پہ مجھے کر کے دکھا دے ایک 10 نہیں ایک اعتراض. اگر نیچے اٹھتے ہیں تو وہ آپ کے بھی رول کے مطابق ہے اوپر اٹھتے ہیں تو وہ آپ کے رول کے مطابق ہے کوئی ایک اعتراض تو کرے. ماں سوائے ڈر سے یہ بات نہ کی جائے کہ ان کبوتروں کو بین کر دیا جائے. ہاں میں اپنی پوری زندگی چھت انٹر نہیں کرتا لیکن جو باقی پنجاب کے 10,000 عوام ہیں 20,000 شکاری ہیں آپ لوگ یہاں ایک موٹر سائیکل اڑا رہے ہیں دو موٹر سائیکل اڑا رہے ہیں. میں اس بڑے وسوخ سے یہ بات کر رہا ہوں کہ ہم لوگوں نے 17 موٹر سائیکل انعام اس دفعہ اڑائے ہیں 17 موٹر سائیکل انعام
ہمارے یہاں کوئی بندہ پنجاب کے اندر کسی جگہ پہ یہ نہیں ہے کہ فلاں کا کبوتر فلاں میں انٹر ہو سکتا ہے، فلاں کا کبوتر فلاں میں انٹر ہو سکتا ہے، یہ چیز بالکل نہیں وہاں پہ. کوئی بھی آدمی، گو وہ غریب گھر کا ہے، گو وہ امیر گھر کا ہے، گو وہ پالیٹیشین ہے، گو وہ نہیں پالیٹیشین، وہ جا کے کبوتر انٹر کر سکتا ہے موٹر سائیکل کے انعام میں، کسی کو کوئی ریسٹرکشن نہیں ہے. اور ہاں، اگر جہاں تک میں خان صاحب کی اس بات کے ساتھ اختلاف کرتا ہوں کہ دو موٹر سائیکل اڑا لیے جائیں یا دو کپ اڑا لیے جائیں، تو پھر میں چیلنج کرتا ہوں اس بات کے لیے کہ ٹھیک ہے، ہم لوگ آتے ہیں آپ کے رول کے مطابق اپنے کبوتروں سے ایک موٹر سائیکل یہاں اڑا کے جاتے ہیں، کار اڑا کے جاتے ہیں، آپ لوگ سارے ہیں وہاں ایک کار جا کے اڑا کے ہیں، پھر مزہ آئے گا. ہمارے رول کے مطابق یہ لوگ وہاں ہیں اور وہاں آ کے کار اڑا کے دکھائیں، اور ہم لوگ وہاں سے آتے ہیں سارے کے سارے یہاں کار انعام اڑا کے دکھاتے ہیں، یا تو اس طریقے سے ایک طریقہ کار کیا جائے. لیکن اونچی اڑان کے ساتھ دیکھیں کبوتر کا، میں فیروزپور گیا ہوں، میں انڈیا کے ہر خطے پہ گیا ہوں، کبوتروں کا کوئی فرق نہیں ہے، صرف استادوں کا فرق ہے. کوئی بندے ہوا میں بند کبوتر اڑا لیتے ہیں، ہم لوگ ہوا کے نیچے کبوتر اڑا لیتے ہیں. آپ لوگ اس کبوتروں پہ جب اعتراض کرتے ہیں، جو بڑے بڑے استاد ہیں یا کوئی بھی استاد ہے، وہ ان پہ اعتراض کرتا ہے کہ بھائی نیچے اڑتے ہیں، نیچے نہیں اڑ سکتا، یہ زمین کے ساتھ اڑتے ہیں، یہاں گرمی بہت زیادہ. بھائی اگر پڑتی ہے یا کچھ اعتراض ہوتا ہے یا کوئی بات ہوتی ہے تو گرمی سے مارے گی، موسم اسے مارے گا، آپ لوگ اسے ہرائیں گے. اب میں نے تھوڑی اڑانے، میرے علاوہ 10,000 بندہ جو شائقین آئے گا یہاں پہ اڑانے کے لیے، لوگوں کو اپنی تنگ نظری کا ثبوت نہ دے، کھلے عام یہ کریں آ جائے بھائی کبوتروں کے ساتھ. ابھی کسی طرح وہ بات کرے گا بھائی ایک اعتراض ہے، میں سمجھتا ہوں کہ کسی کو ایک، مطلب میری بہت ساری بحث ہوئی اس بات پہ، کسی کو ایک اعتراض آج تک نہیں آیا ان کبوتروں پہ. ہاں یہ بات کوئی بھی، مطلب کوئی اعتراض ہوتا، ابھی آپ یہ اعتراض کریں میں اس کا جواب دینے کے لیے تیار ہوں. اگر کوئی بھی اعتراض کرتا یا میری کبوتروں کو اڑایا جائے، لیکن اگر آپ کے گرے ہاؤنڈ ریسنگ ہوتی ہے تو اس میں جا کے کوئی بھی آدمی، شیخ صاحب اے او کبوتر باز نے میں بنو پار اپنی زمین تے رکھے نے، تو اتر تے منڑ گیا کہ نہیں اے باہر اے او میں کی کی نہ کرا میں نے کبوتر دی جو میں پہلا کبوتر شیوپورا ضلع، وہ شیوپورا ضلع والے بندے نہیں، وہ تو خدا ہو رہے انہوں کا کی زور ہے، پھر آپ جی میں سویرے پہلے انہوں جھٹکا گھر لائے. بس میرا ایک ہی موقف ہے ان سب لوگوں کو، ان سب لوگ دیکھیں پچھلے سال میرا آپ رول اس بات میں دیکھ لیں کہ پچھلے لاسٹ ایئر یہ صاحب جتنے بیٹھے ہوئے جو اعتراض کر رہے ہیں، ایک سیکنڈ ایک منٹ، جو یہ سارے لوگ اعتراض کر رہے ہیں، یہ تین کپوں کے اندر انٹری کس بندے نے کروائی؟ سخی کے کپ میں اور میروں کے کپ میں، یا خان صاحب کے کپ میں؟ جو خان صاحب کی انٹری ہے وہ میر بھی آپ ایکسپٹ کرتے تھے، اور میروں کی انٹری خان صاحب ایکسپٹ کرتے تھے، یہ کس بندے نے کروائی؟ آج سے پہلے یہ رول نہیں تھا. میں خود گیا میروں کے پاس، میروں نے ریکویسٹ کی کہ یہ چیز آپ نہ کریں، یہ چیز نہ کریں. سخی صاحب کو میں ریکویسٹ کروں گا کہ یہ چیز نہ کریں، مطلب اپنا ذہن کھلا کریں اور ان چیزوں کو آپ اوپنلی مقابلہ کبوتروں کے ساتھ کرنا. میں اس کے ساتھ بہت کھلا شوق ہو رہا کرو، جسے میرا دل کو جائے آپ گل سنی. شیخ حسنین صاحب کی گل وہی ہے، یہ واقعی کوئی فرق نہیں پہنتا کہ کس طرح ہے گا تو کی ہے گا، یہ سارے رل مل کے کوئی فیصلہ کر لو، جس طرح بھی جڑے جڑے بندے ہے گئے وڈے وہ کٹھے ہو جان اور یہ طے کر لین کہ اس طرح کرنا ہے. بسم اللہ خریبا صاحب آؤ نا ذرا تشریف لیا، یہ بیٹھیا ماشاء اللہ تا یہ حال ہے، میں چاہتا تھی کھلو کے لڑو، ایسے آؤ ایسے آؤ آؤ. بسم اللہ، ہاں
ਸਾਹਿਬ ਅੱਛੇ ਸ਼ੌਕਕਾਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਬੜੀ ਦੇਰ ਤੋਂ ਸੁਣ ਰਹੇ, ਮੇਰੀ ਆਪ 55 ਸਾਲ ਉਮਰ ਤੇ ਉਦੋਂ ਦੀ ਤੁਸੀਂ ਕਰਵਾ, ਕੋਈ ਅੱਜ ਤੱਕ ਮੈਨੂੰ ਖੁਦ ਇਹ ਨੀ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਕੀ ਇਹਨਾਂ ਬੰਗਲਾਦੇਸ਼ ਬਣਾਈ। ਕੁਛ ਵੀ ਅੱਛੇ ਕਬੂਤਰ ਨੇ, ਉਹਨੂੰ ਦਾਤ ਦਿਓ, ਉਹਨੂੰ ਦੁੱਧ ਦਿਓ, ਉਹਨੂੰ ਦਿਓ ਮੁਬਾਰਕ ਦਿਓ, ਔਰ ਅੱਛੋ ਮਾਨਾ ਮੈਂ ਜਿਹਦੇ ਥੱਲੇ ਹਰਿਆ ਮੈਂ ਮਠਿਆਈ ਦਾ ਡੱਬਾ ਆਪ ਉਹਦੇ ਘਰ ਲੈ ਕੇ। ਯਾਰ ਤੈਨੂੰ ਮੁਬਾਰਕ ਦੇਣਾ ਤੇ ਖਾਲੀ ਹੱਥ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਆ ਹੁਣ ਸਭ ਨੇ ਆ ਕੇ ਕਿਹਾ ਵੇ 6 ਵਜੇ ਬੈਠਾ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਉਹਦਾ ਦੁੱਧ ਵੀ ਵਿਆਹ ਦੇ ਮਰ ਗਿਆ ਕਿੱਥੋਂ ਆ ਗਿਆ ਲੈ ਲੈਣ ਪੈਸਾ ਦਿਲ ਨਾਲ ਤਲਕ ਰੱਖਦਾ ਇਹਨੂੰ ਨਾ ਕਰੋ ਕਿਆ ਕਿਸੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੰਜਰੀਆਂ ਦਾ ਘਾਟਾ ਗੁਜ਼ਰਿਆ ਨੀ ਮੁੰਡਾ ਜੋ ਕੱਟਣ ਲੱਗ ਪਿਆ ਫੀਚਰ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਪਾਟਾ ਦਾ ਰੇਟ ਰੱਖਿਆ ਆਈ ਜੀ 90-95 ਪੈ ਉਹ ਕੋਈ 10 ਰੁਪਈਆਂ ਵਾਲਾ ਆਉਂਦਾ 10 ਨਾਲ ਲੜੋ, ਕੋਈ ਲੱਖ ਵਾਲਾ ਆਉਂਦਾ ਲੱਖ ਨਾਲ ਲੜੋ, ਕਿਸੇ ਦਾ 5 ਰੁਪਈਏ ਵਾਲਾ ਆਉਂਦਾ 5 ਆਪਣਾ ਸ਼ੌਂਕ ਵਧਾਓ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਗੁਰਸਤ ਹੈਗੀ ਹੈ ਪਤੀਲਾ ਪਕਾ ਲਓ, ਗੁਰਸਤ ਹੈਗੀ ਸੇਗਾ ਪਕਾ ਦਿਓ, ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ ਤਾਂ 10 ਦੇ ਛੋਲੇ ਲਿਆ ਕੇ ਮੈਂ ਘਰ ਆ ਜਾ ਤੇ ਮੈਂ 50 ਕਿਲੋ ਲੈ ਆਈਆ ਡਾਕਾ ਮਾਰ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਲਾਈ ਕਿਵੇਂ, ਮੈਂ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਮੈਂ ਲਾਈ ਕਿਵੇਂ, ਸਵਾਲ ਕਦੀ ਲਾਈ ਮੈਂ ਘੋੜੇ ਭੁਜਾਏ ਨੇ ਸਾਰੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ, ਅੱਲਾ ਦੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ 5-5-4 ਲੱਖ ਰੁਪਏ ਸੜਕ ਤੇ ਖਲੋ ਕੇ ਬੈਠਕ ਕਰ, ਬਾਕੀ ਇਹ ਸ਼ੌਕ ਮੀਰ ਗਰੀਬ ਦੇ ਇੱਕ ਜਾ ਉਹ ਘੋੜਾ ਹੱਥ ਚ ਰਹਿੰਦਾ ਛੱਡ ਦੀਜੇ ਪਰਿੰਦੇ ਆਵੇ ਆਉਣਾ ਘੋੜਾ ਦੇ ਆ ਮੈਂ ਖੁਦ ਮਹਿਰ ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ ਬਾਈ ਲਾਉਣ ਗਿਆ, ਅੱਛੇ ਦੋਸਤ ਨੇ ਸਾਡੇ ਭਾਈ ਸਾਰੀ ਉਮਰ ਦੇ ਜੱਦੀ, ਸ਼ੌਕ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕੋਈ ਕਮੀ ਨਹੀਂ, ਉਹਨਾਂ ਹੀ ਮੈਨੂੰ ਇਹੀ ਕਹਿ ਬਾਜੀ ਨਹੀਂ ਤੇ ਲੱਗੀ ਅਸੀਂ ਗਰੀਬਾ ਸਾਹਿਬ ਬਾਈ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਦੀ ਪਰ ਨੋਰਾ ਮੈਂ ਇੱਧਰ ਹੋ ਜਾ ਉੱਧਰ ਹੋ ਜਾ, ਉਹ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੇਰੀ ਚੈਨਾ ਸਕੀਮ ਤੇ ਜ਼ਮੀਨ ਆ ਗਈ ਜੇ ਕਿਤੇ ਇੱਥੇ ਵੀ ਪਲਾਟ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਇੱਥੇ ਵੀ ਮੈਂ ਸ਼ੌਕ ਪੂਰਾ ਕਰ ਲੈਣਾ, ਉਹ ਸਾਰੀ ਗੌਰਮੈਂਟ ਨੇ ਖੋਲ੍ਹਿਆ। ਅੱਛਾ ਅੱਲਾ ਸਾਹਿਬ ਵਾਲੇ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ, ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ, ਮੈਂ ਲਾਉਣਾ ਹੀ ਸੀ 10 ਲੱਖ ਲਾਓ ਜੀ। ਖਲੀਫਾ ਸਾਹਿਬ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣੀਆਂ, ਈਸਾ ਖੇਲ ਤੋਂ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਿਆਏ ਨੇ ਅੱਜ ਦੇ ਸਦਰ ਨੇ ਸਾਡੀ ਮਹਿਫਿਲ ਦੇ, ਇਲਹਾਜ ਕਲੀਮੁੱਲਾ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ ਪਿਛਲੀ ਵਾਰੀ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਅਨਾਊਂਸ ਕੀਤਾ ਸੀ ਕਿ ਇਹ ਕੁਛ ਇਨਾਮ ਦੇਣਗੇ, ਔਰ ਉਹ ਇਨਾਮ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਹੈ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਦੀ ਸ਼ਕਲ ਨੇ ਦਿੱਤਾ। ਅੱਛਾ ਪਹਿਲੇ ਉਸ ਪਹਿਲੇ ਇਸਾਫ ਬੇਗ ਸਾਹਿਬ ਮੁਲਤਾਨ ਸੇ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਾਏ, ਆਮਿਰ ਬੇਗ ਸਾਹਿਬ ਮੁਲਤਾਨ ਸੇ ਤਸ਼ਰੀਫ, ਆਮਿਰ ਬੇਗ ਸਾਹਿਬ ਮੁਲਤਾਨ ਸੇ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਿਆਏ, ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਹੈ ਕਿ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਿਆਉਣ ਤੇ ਜ਼ਰਾ ਆਪਣੇ ਖਿਆਲ ਆ ਕੇ ਜਾ। ਬਜ਼ੁਰਗ ਹੈ ਆਪ, ਔਰ ਸਿਰਫ ਮੈਂ ਛੋਟੀ ਸੀ ਇੱਕ ਬਾਤ ਕਰਨਾ ਚਾਹਤਾ ਹੂੰ ਕਿ ਲਾਹੌਰ ਸ਼ਹਿਰ ਕੋ ਕਬੂਤਰਬਾਜ਼ੀ ਕੇ ਅੰਦਰ ਪਹਿਲਾ ਨੰਬਰ ਦਿੱਤੇ ਹੈ, ਔਰ ਇਸਕੇ ਸਾਥ ਕੋਈ ਸੈਕਿੰਡ ਜਾਂ ਥਰਡ ਸ਼ਹਿਰ ਨਹੀਂ ਗਿਣਦੇ। ਮੈਂ ਮੁਲਤਾਨ ਕੇ ਅੰਦਰ ਵੀ ਅਕਸਰ ਆਪ ਲੋਕ ਕੀ ਮਿਸਾਲ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਯਾਰ ਵਹਾਂ ਪੇ ਇਤਨੀ ਛਤੇ ਐਂਟਰ ਹੋਤੀ ਹੈ ਔਰ ਇਤਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸ਼ੌਕ ਹੋਤਾ ਹੈ ਵਹਾਂ ਪੇ, ਲੇਕਿਨ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਮੈਂ ਯਹਾਂ ਪੇ ਕਿਸੀ ਕਾ ਕੋਈ ਦੀਵਾਰ ਸਾਂਝੀ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਕਿਸੀ ਕਾ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਸਾਂਝਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਜੋ ਝਗੜੇ ਹੋ ਆਪਸ ਕੇ ਅੰਦਰ, ਕਬ ਤੋਂ ਇੱਕ ਉੜ ਸਕਦਾ, ਔਰ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਪੁਆਇੰਟ ਐਸਾ ਹੋਤਾ ਜਿਸ ਨੂੰ ਸਾਰੇ ਬੰਦੇ ਮੁਤਫਿਕ ਹੋ ਜਾਂਦੇ, ਕੋਈ ਐਸੀ ਬਾਤ ਨਹੀਂ ਆਪ ਲੋਕ ਸਿਰਫ ਦਾਤੀ ਨਾ ਕੇ ਹੋਲ ਕੇ ਅੰਦਰ ਆਪ ਲੋਕ ਬੰਦ ਹੋਏ ਹੋਏ, ਔਰ ਕੋਈ ਐਸੀ ਬਾਤ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਆਪ ਲੋਕ ਇੱਕ ਕਬ ਨਹੀਂ ਉੜਾ ਸਕਦੇ। ਮੈਂ ਥੋੜੀ ਜੀ ਸਿਰਫ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਕਰੂੰਗਾ
کہ نیچی پرواز والے کبوتروں پہ آپ پابندی کس بات پہ لگاتے ہیں؟ آپ لوگوں کے لاہور والوں کا جتنے مدد سے میری بات ہوئی انہوں نے کہا یہاں پہ جو نیچے اٹھتا ہے کبوتر وہ شام تک نہیں اٹھ سکتا. جب آپ لوگوں کا خیال یہی ہے کہ وہ کبوتر شام تک نہیں اٹھ سکتا, ماشاء اللہ آپ لوگوں کے کبوتر شام تک اٹھتے ہیں, راتوں کو اندھیرے میں بیٹھتے ہیں, 8:30 بجے کا لاہور کا ریکارڈ ہے, اور ایک نہیں تین تین چار چار پانچ پانچ چھتوں کے کبوتر بیٹھ رہے ہیں یا دو دو چھتوں کے بیٹھ رہے ہیں اور وہ تسلسل سے بیٹھ رہے ہیں. تو آپ لوگوں کو کیا چیز سے خوف ہے کہ نیچے نہیں اٹھ سکتے؟ ہمارے ملتان کے اندر دیکھیں آپ آ کے کہ میرے تمام مخالفین نے وہ کبوتر بازی کے مخالفین کرتے رہو, میرا ان سے کوئی جھگڑا نہیں ہوتا, نیچے ہم بہت ہوتے ہیں, چھت تک ہوتا ہے, سب دور لگاتے ہیں, سب نے یہ ڈھانگی والے ہم اپنی زبان میں ڈھانگی والے کہتے ہیں, ڈھانگی والے کبوتر رکھے ہوئے ہیں, 11 کبوتر اڑتے ہیں, ان میں 9 کبوتر وہ ڈھانگی والے اڑاتے ہیں. ابھی بھی ہمارے 3 کپ ملتان میں اڑے ہیں, اس میں کوئی پابندی نہیں تھی کہ وہ ڈھانگی والے اڑا رہے ہیں یا نیچے والے اڑا رہے ہیں یا اوپر اڑا رہے ہیں کوئی, اور وہ سارے ڈھانگی والے ہارے ہیں اصیلوں سے, میری چھت پہ سارے اصیل ہیں, ایک کبوتر بھی ڈھانگی والا نہیں ہے. وہ کبوتر سارے کے سارے مجھ سے جو سیکنڈ آیا ہے بندہ وہ 40 گھنٹے پیچھے ہے, ان کے کبوتر ڈھانگی والے اڑ رہے تھے. آپ کو کسی سے خوف ہے؟ آپ کے پاس تو ماشاء اللہ کبوتر اس وقت کسی نے لینا ہوتا ہے تو وہ لاہور آتا ہے, کوئی سے بھی آ رہا ہے تو وہ لاہور آ رہا ہے, سعودی عرب سے بھی اس نے کبوتر کا شوق کرنا تھا وہ لاہور آ رہا ہے, کسی نے دبئی سے کبوتر لینے تو وہ لاہور آ رہا ہے. تو آپ لوگوں کے پاس تو ماشاء اللہ کریم بہت اچھی ہے, پورے پاکستانی کریم آپ کے لاہور میں کٹی ہے, اور کسی پرواز کی صورت میں خوبصورتی میں کسی چیز میں وہ کم نہیں ہے کبوتر. تو آپ لوگ ایک نیچی پرواز والے کبوتر پہ اعتراض لگا رہے ہیں, آپ نے ان کو دیکھا جب کوئی قانون آپ کے ہیں نہ وہ مار دے سکتا اس کو نہ وہ چھت کی پوزیشن تبدیل کر سکتا, تو وہ کبوتر اگر نیچے پھر رہے ہوں گے بیٹھ جائیں گے, آپ ان کو چانس تو دیں گے, اور کیا اس میں پرابلم کیا ہے آپ کو؟ کیا صرف اپنے ہی کبوتروں کی آپ نے اجارہ داری رکھنی ہے کہ نہیں کوئی بھی بیچ میں نہیں آئے گا؟ ابھی اتنی باتیں کلیئر تو خیر بہت زیادہ کر دی ہیں لوگوں نے, لیکن پھر بھی میں آپ لوگوں سے گزارش کروں گا کہ شوق کو اور دل کو ذرا کھولیں تھوڑا سا, اپنے ایسی یہ ذاتی انا کا کھول ہوتا ہے جس میں آدمی قید ہو جاتا ہے, اس سے آدمی دوسرے کے بھلائی نہیں کر سکتا, آپ صرف اپنی اپنی سوچیں گے. پر میری صرف آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ میں تو ملتان ایک چھوٹے شہر سے آیا ہوں, لیکن آپ لوگوں کا شوق کی ہم اگزامپل دیتے ہیں سارے پاکستان کے اندر, اور کراچی کے اندر بھی یوسف صاحب سے پچھلے سال 2 سال ہو گئے میری بات ہوئی, میں نے کہا آپ ڈھانگی والے کبوتروں کیوں اجازت نہیں دیتے آج جب آپ کی شام تک اٹھتے ہیں, آخر تو شام ہی ہے بھائی, شام ہی اندھیرا ہی آخر ہے نا جی کبوتر بازی کا, اور کیا ہوگا اس کے اندر؟ تو کراچی کے اندر بھی انہوں نے الاؤڈ کیا اس دفعہ کہ جی ڈھانگی والوں کو اجازت دے دی, آپ بھی دیکھیں صحیح کیا ہوتا ہے, آپ ان کو کوئی اور, ہاں آپ لوگوں کا تھوڑا پرابلم یہ ہوتا ہے کہ آپ لوگوں کا کپ ایوریج کا ہوتا ہے, وہ 3 دن کا آپ اڑا رہے ہیں, بازیاں 7 دن کے, لوگ بازیوں کو زیادہ پریفر کر رہے ہوتے ہیں کیونکہ وہ زور لگوا رہے ہوتے ہیں اس میں, تو ٹھیک ہے آپ لوگ بے شک اپنی چھت سے ایک علیحدہ کبوتروں کی سیٹ اڑا دیں جو کپ کے لیے ہو, اس کو علیحدہ رنگ لگوا کے اڑوا دیں, کہ آپ لوگوں کو اعتراض ہوتا ہے جی ہم نے 7 بازیاں اڑانی ہے, کب تو 3 دن کا خان صاحب اس لیے جیت جاتے ہیں, خان صاحب کی تو نظر صرف اس 3 دنوں پہ ہوتی ہے نا, تو خان صاحب کو تھوڑا سیکھ لی کس چیز کے اندر بتائیں آپ کہ جی آپ 4 دن کا اڑا لیں 5 دن کا اڑا لیں, آپ نے 7 دن کی بازیاں دی آپ 7 دن کا کب اڑا لیں, اس کے اندر بھی اعتراض ختم ہو جائے گا آپ لوگوں کا, اس کے بھی ہماری 7 بازیاں ہوتی ہیں اور خان صاحب علیحدہ بیٹھ کے جگہ جیت جاتے ہیں, خان صاحب 7 دن ہی اڑائیں گے نا اس کبوتروں کو, اور آپ کے سلوں کے ساتھ سے اڑائیں گے, اس کے اندر کیا پرابلم ہے؟ جو بھی جیتے گا اس کے اندر کم از کم یہ تو کہیں گے آپ کے ہماری شرائط پہ جیتا ہے وہ, برن آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ. وہ لوگ اعتراض کرتے ہیں جو ان سے ڈرتے ہیں, ہم ڈرتے نہیں کسی سے, میں تو یہی کہتا ہوں میں آئے میدان میں, یہاں پر تو ایسے ایسے اساتذہ ہیں جو اپنے آپ کو کہتے ہیں کہ ہم بہت نامور استاد ہیں, ہم ان کی عزت کرتے ہیں کہ وہ استاد ہیں, مگر وہ لوگ یہاں پر ایک میں جا رہے ہیں ایک میں جا رہے ہیں بات کرنے میں, یہ وہ اعتراض کرتے ہیں جو میں ثابت کر سکتا ہوں یہاں پر, جو کہ بازی ایک دن پہلے لگاتے ہیں, یہاں پر تو حوصلہ کر رہے ہیں کم سے کم بازی تو ایک ماہ پہلے لگائے, چلیے بس ٹھیک ہے, کم سے کم بازی تو ایک ماہ پہلے لگائے نا, اعتراض ہمیں کھلے دل سے اعتراض ہے نا, ڈھانگی والے کوئی اعتراض نہیں, یہ وہ لوگ ہیں جو گھبراتے ہیں, کبوترا اڑان کے طریقے کا وہ یہ کرتے ٹانگی تے اڑائے اڑا کے بعد ٹانگی لا لی کھڑی کر لی, ساڈا طریقہ کار صرف ایک ہے کہ اسی جس وقت اڑاونا جال دے اتوں اودے بعد اس جال دے وچ کوئی تبدیلی کوئی چیز کوئی کپڑا کوئی چیز نہیں رکھنی, صرف چھیڑ لانی ہے چھت کھولن تو بعد, اس طریقے دے نال جے اڑاؤ گے کسے نو کدی بھی کوئی اعتراض نہیں ہوئے گا, جو
شاید وہ ایک سلسلہ رہا تین یا چار بازیاں کا مسئلہ آتا رہا ہمیشہ تو چلتا رہا یا سات بازیاں لاہور چ لگتی سی یا پانچ لگتی سی یا شاگرد دیا تین لگتی ہوں مسئلہ یہ ہے کہ چار دیکھ وہ پورا وہ سلسلہ نہیں آتا تا قدر آ کے تو فیصلہ نہیں ہوتا یہ جڑا فیصلہ ہے یہ بہ کے آرام نہ کیتا جائے وہ زیادہ اچھا ہے آپ نے کوئی بات کرنی ہے کوئی سجیشن دے انہوں نے کہا جی یہ ہو گیا منظور بسم اللہ بھائی سب کو اڑائیں جس طرح مل کے بیٹھنا کسی ایک کو مقرر کر لیجئے نا کہ بھائی یہ ایک کمیٹی ہے یہ بڑے ہیں جو یہ فیصلہ کریں گے وہ ہمارا فیصلہ ہے اب ہر آدمی اپنی ایک ڈیڑھ اینٹ کی مسجد لے کے آ جاتا ہے کہ جی یہ کرنا ہے جی یہ کرنا ہے یہ کوئی طریقہ نہیں ہے اس سے سوائے فساد پھیلنے کی اور کوئی صورت حال نہیں ہوگی آپ سے یہ گزارش ہے کہ برائے کرم کچھ لوگوں کو مقرر کیجئے اور طے کر لیجئے کہ یہ بڑے ہیں جو ان کا فیصلہ ہے وہ ہمیں منظور ہے یہ کیا ایک عجیب تماشا بنی ہم آپ سے بار بار کہہ رہے ہیں کہ یار یہ پیار کا کام ہے محبت کا کام ہے آپ لوگ جذباتی نہ ہوئیے اسے محبت میں رکھیے اور محبت کے ساتھ کھیل کو آگے لے کے جائیے اب میں آپ سے گزارش کروں گا کہ توجہ سے سنیے یہ ہمارے الحاج کلیم اللہ خان صاحب عیسیٰ خیر سے تشریف لائے ہیں انہوں نے پچھلے سال اناؤنس کیا تھا کہ میں مجموعی پرواز میں جو سب سے زیادہ ہوگا اس کو ہونڈا سی ڈی 70 دوں گا یہ آج میری ان سے گزارش ہے آج کے صاحب صدر ہیں یہ تشریف لائیں اور اپنے خیالات کا اظہار کریں برائے کرم توجہ سے بسم اللہ الرحمن الرحیم میرے بزرگوں عزیزوں دوستوں اچھا ملے آپ کو نہیں آنی چاہیے شرم شرم لکھے آج میرے نصیب میں آج یہ صدارت ماحول میں ہو نیاس میں شیخ صاحب کے ساتھ میرے مراسم بہت اچھے انہوں نے پچھلی دفعہ مجھے ریکویسٹ کی تھی کہ آپ کی اپنی طرح جھانگی والوں کو آزاد تو میاں والی ضلع کے اندر ہم نے آزاد کیا وہ اڑ رہے ہیں لیکن میاں والی کا جو قانون ہے اس کے ساتھ ہوتے ہیں جب آپ کا لاہوری قانون جو ہے اس کے ساتھ اڑے تو آپ کو کیا اعتراض ہے سب سے پہلے مجھے یہ بتائیں کہ کبوتر کہاں سے آیا ہے کبوتر کہاں سے آیا ہے مجھے جو علم اپنے استاد سے ملا ہے اس میں یہی ہے کہ جنگلی کبوتر ہیں یہ بنے ہیں آگے تو پھر آپ کو کیا اعتراض ہے نسلوں پہ آپ کو کیا اعتراض وہی بات ہے ٹھیک فرما گئے سب لوگ کہ آپ ڈرتے اور کوئی بات نہیں چیلنج قبول کریں خدا کا نام لیں وہ آپ کی طرف آ رہے ہیں اتنی فراغ دلانہ طور پر وہ کار آفر کریں کیا اس کی دولت کہیں سے وہ کالے دھن کیا ہی نہیں ایک ایک پیسہ سارا دن وہ کماتے ہیں کیا ہم آج تین دن سے آئے ہوئے ہیں 400 کلومیٹر سفر کر کے یہ آفر کر رہے ہیں ہمارے لیے یہ بہت بڑا احساس ہے کہ ہم دے رہے ہیں آپ لوگوں کو آپ کی ہم عزت کرتے ہیں اور ہم لوگ آتے ہیں آپ ہماری عزت اچھالتے ہیں یہ لہٰذا آپ بالکل ڈھانگی والوں کو ساتھ لائیں اپنی گیم کے ساتھ جو نہیں اڑانا چاہتا چند لوگ جو نہیں چاہتے وہ شامل نہ ہوگا دوسری بات یہ کہ فرینڈ صاحب کو میں گزارش کروں گا کہ یہ لاہور والا جو تین پارٹیاں تین گروپ بن گئے ہیں تین کپ اڑ رہے ہیں یا چار اڑ رہے ہیں اس کو ختم کریں میں آج اناؤنس کرتا ہوں خان صاحب سے میں نے اجازت دی ہے ان کے قدموں پر میں نے ہاتھ رکھے کیا کچھ کوشش دو سال سے ہم کر رہے ہیں کہ یہ جگجہتی کا کپ ہونا چاہیے اور میاں صاحب کو میں دعوت دیتا ہوں کہ یہ سیٹ وہ سنبھالے کسی کا نام نہ رہے یہ میر صاحب ہے یہ سخی بچی صاحب ایسی اعتراض لگانے پر تو ہم بھی لگائیں گے کہ کسی کا کبوتر کٹا جاتا ہے تو وہ بھی شامل کر لیتے ہیں اور ونر بن بیٹھتے ہیں تو اخلاق خان صاحب اس نے اخلاق سے اپنے بھائی کا کبوتر کاٹ کے اور آج تک دو سال سے ان سے بات چیت بھی ختم کر کے بیٹھے ہیں آپ لوگوں کے انصاف کے لیے تو ان پر چیزوں میں چھالا جاتا ہے میری طرف سے یہی ہے آج کی صدارت میں کہ میں تو اس اپنی دست سے بغیر استاد کی اجازت کے قدموں پر ہاتھ رکھتا بھی منواؤں گا کہ میاں صاحب کو یہ سونپ دیں بہت
بہت شکریہ آپ نے بات سنی کلیم اللہ خان صاحب کی. تو جناب شیخ صاحب ذرا تیار ہو جائیے, ذمہ داریاں کچھ آپ کی طرف آ رہی ہیں. شیخ صاحب کتنے نے جی بلاؤ, یہ تھوڑے سے ذمہ داریاں آ رہی ہیں نی, آؤ پھر ایسے آ کے بیٹھو, پہلے پہلی ذمہ داری سے نبھاؤ. آؤ حسنین شیخ صاحب کے لیے بہت ساری تالیاں. یہی تو میں گزارش کر رہا ہوں کہ مل جل کے ایک کوئی کمیٹی جی بنا لو بڑیاں بھی, اور اللہ تعالی خیر کرے, اور اگلے سال خدا دا واسطہ یہ نہ جی سنیے وہ ڈھانگی والا نہیں شامل ہوا, وہ فلانا نہیں شامل ہوا, سارے کنسنسس کے ساتھ ایک. نہیں نہیں یہ بات ہو گئی ہوگی ہونے بالکل, اس واسطے اگلے سال ایک تاکہ بیٹھتے ہیں اس سال اور کوئی نہ کوئی فیصلہ کریں گے, اور اس نتیجے کے حساب سے ہم اگلے سال اپنے کپ اڑائیں گے. اب میں آتا ہوں جی انعامات کی طرف. اجازت ہے آپ کی؟ وہ دوست جنہوں نے سالہ سال محنت کی اور جن کے کبوتروں نے اچھی پروازیں دی, آج ان کو اپنے اپنی محنت کا صلہ ملے گا. یہ انعام کوئی انعام کی بات نہیں ہے, یہ دراصل ایک اعزاز ہے کہ ایک اتنے بڑے کلب نے, اتنے بڑے دوستوں نے, ساتھیوں نے مل کے آپ کو اور آپ کے کبوتروں کو ایکنالج کیا اور یہ مانا کہ آپ بہتر کبوتر رکھنے والے لوگ ہیں. تو سب سے پہلے جی یہ بچے کا انعام ہے, انعام دیں گے تنویر یوسف صاحب, ان سے گزارش ہے کہ وہ اسٹیج پہ تشریف لیں. تنویر یوسف صاحب انعام دیں گے اور انعام پائیں گے محمد اظہر صاحب. جاؤ جی دونوں بچہ پرواز 15 گھنٹے 59 منٹ 36 سیکنڈ. یہ 5000 روپے کا انعام ہے جی. یہ میں آپ کو بتاتا چلوں, یہ ہمارے استاد لالا غلام فرید صاحب کے شاگرد ہیں بھائی. اس طرف سے بلا لینا بھائی ان کو, لے چلیے. دوسرا انعام کے لیے بچے کا دوسرا انعام محمد عباس خان صاحب سے گزارش ہے, وہ تشریف لائیں انعام دینے کے لیے. محمد عباس خان صاحب تشریف لائے. یہ ککو صاحب کی جگہ محمد افضل صاحب ان کا انعام وصول کر رہے ہیں جی. ادھر ایک منٹ ہے. امتیاز رضوی صاحب یہاں بیٹھے, تشریف لائیے صاحب. بابر صاحب تاج خان صاحب کے گھر کا بچہ تھا جس نے انعام لیا, 19 گھنٹے 32 منٹ 28 سیکنڈ کی پرواز, 15000 روپے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تمام حاضرین و السلام علیکم. اللہ تعالیٰ کی کرم نوازی کے بعد میں ایک اپنے ایسے دوست موسن کا ذکر کرنا ضروری سمجھا, نہ کرنا حرام زدگی ہے. میں بہت سارے لوگوں کی اپنے موسم تقریر سنیا نے, جہے بندے ایک دوسرے کے اس ویلے مل بیٹھے لینا, میں معاف کرنا تا ٹائم ویسٹ کر رہا. ساڈی سب تو ویڈی ایک منافقت ہے کہ اسی اج کٹھے بیٹھے ہیں, اتوں باہر نکلیں گے ہر بندہ دوسرے کا تنقید کرتا. میں کہنا جی مرد کا پتر ہے تو ڈائریکٹ گل کرے بھائی تیرے جا خامی نے, چڑ کے وہ چگلی بخیلی نہ کر. میرے بزرگوں نے کہا کسی نے اس طرح چڈو کہ پھر زندگی کتنے آمنے سامنے ہو تو ہاتھ چ لالی ضرور لینی چاہیے. یہ مرد کے پتروں کی نشانی ہے. پھر تو پھر اللہ تعالیٰ کی کرم نواز کے بعد میرے ایک ایسے دوست موسن نے جنہ کا میں مشکور ہاں کہ انہوں نے اس بچے کے نام چ میرے نام بڑا کامن کیتا, اور ایمانی قرآنی ایس کپ دے ہاتھ دار سونا نے وہ بندہ میں نہیں, وہ نے جناب شجاع بٹ المروف کو بٹ, یہ انہوں کا نام ہی میرا نام نہیں ہے, یہ انہوں
ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਇਨਾਮ ਮਿਲਦਾ। ਮੈਂ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਫੇਰ ਪਲੇ ਕੀਤਾ ਸਾਡਾ ਨਾਮ ਵੀ। ਮੁਹੱਬਤਾਂ ਨੂੰ ਵੰਡ ਨਾ ਪਾਓ, ਕੱਢੇ ਰਲ ਕੇ ਲੈ ਲਓ। ਬਿਸਮਿਲਲਾ, ਤੁਸੀਂ ਬਹੁਤ ਅੱਛੀ ਗੱਲਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ, ਮੈਂ ਬਿਲਕੁਲ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਮੁਤਫਿਕ ਹਾਂ। ਕਿਉਂਕਿ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕੱਪ ਵਸੂਲ ਕਰੋ। ਲਓ ਜੀ, ਲਓ ਆਓ ਜੀ, ਆਓ ਬੈਠੋ। ਹਾਜੀ ਮੁਹੰਮਦ ਸਰਵਰ ਸਾਹਿਬ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲੈ, ਲਓ ਜੀ, ਇਹ ਬਹਾਦੁਰ ਕਬੂਤਰ ਦਾ ਇਨਾਮ ਹੈ, ਤੀਸਰਾ ਇਨਾਮ, ਔਰ ਵਸੂਲ ਕਰਨਗੇ ਆਮਿਰ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ। 10,000 ਰੁਪਏ ਕਾ ਇਨਾਮ, ਬਹਾਦੁਰ ਕਬੂਤਰ 19 ਘੰਟੇ 1 ਮਿੰਟ 47 ਸੈਕਿੰਡ, ਆਮਿਰ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ। ਕੱਪ ਲੈ ਲੀਜੇ, ਔਰ ਯੇ ਸਾਰੇ ਇਧਰ ਏਕ ਮਿੰਟ ਇਧਰ ਦੇਖ, ਯੇ ਉਨਸੇ ਕਹੇ ਕਿ ਆਪਣੀ ਰਕਮ ਯਹਾਂ ਸੇ ਵਸੂਲ ਕਰ ਲੀਏ। ਸਰ ਸਾਹਿਬ ਆਈਏ, ਜੋ ਸਾਹਿਬ ਨਹੀਂ ਆਏ, ਚੇਅਰਮੈਨ ਸਾਹਿਬ ਹੈ, ਆਈਏ ਸਈਦ ਸਾਹਿਬ। ਯੇ 15,000 ਰੁਪਏ ਕਾ ਇਨਾਮ ਹੈ, ਦੋਯਮ ਇਨਾਮ 30 ਘੰਟੇ 9 ਮਿੰਟ 40 ਸੈਕਿੰਡ, ਕਬੂਤਰ ਕੀ ਪਰਵਾਹ, ਬਹਾਦੁਰ ਕਬੂਤਰ। ਯੇ ਕੱਪ ਵੀ ਮੈਂ ਆਪਕੋ ਬਤਾਤਾ ਚਲੂੰ ਕਿ ਇਸ ਕਬੂਤਰ ਕੀ ਪਰਵਾਜ 30 ਘੰਟੇ 13 ਮਿੰਟ 6 ਸੈਕਿੰਡ ਥੀ, 30,000 ਕਾ ਯੇ ਇਨਾਮ। ਤੀਸਰਾ ਇਨਾਮ ਯੇ ਦੇਣੇ ਕੇ ਲੀਏ ਮੈਂ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਕਰੂੰਗਾ ਉਸਤਾਦ ਤਾਰਾ ਸਾਹਿਬ ਸੇ ਕਿ ਵੋ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਾਏ ਔਰ ਆਪਣੇ ਹਾਥੋਂ ਸੇ ਇਨਾਮ ਦੇ, ਔਰ ਇਨਾਮ ਪਾਏਂਗੇ ਨਾਯਾਬ ਫੈਦਰ ਸਾਹਿਬ। ਆਪ ਸੇ ਯੇ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਹੈ ਕਿ ਯੇ ਜ਼ਰਾ ਇਨਕਾ ਰਿਕਾਰਡ ਜ਼ਰੂਰ ਸੁਣਾ ਕਰੇ। ਯੇ ਰਿਕਾਰਡ ਹੈ ਜੀ 154 ਘੰਟੇ 35 ਮਿੰਟ 22 ਸੈਕਿੰਡ ਕਾ, ਔਰ 10,000 ਰੁਪਏ ਕਾ ਯੇ ਇਨਾਮ, ਨਾਯਾਬ ਫੈਦਰ ਸਾਹਿਬ। ਮਜਮੂਈ ਪਰਵਾਜ਼ ਦੋਮ ਕੇ ਲੀਏ ਮਜ਼ਹਰ ਅਲੀ ਖਾਨ ਲਖਵੇਰਾ ਸਾਹਿਬ ਸੇ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਹੈ ਕਿ ਵੋ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਾਏ। ਮਜ਼ਹਰ ਅਲੀ ਲਖਵੇਰਾ ਸਾਹਿਬ ਇਨਾਮ ਦੇਣਗੇ ਜੀ, ਔਰ 166 ਘੰਟੇ 47 ਸੈਕਿੰਡ, ਔਰ 20,000 ਰੁਪਏ ਕਾ ਯੇ ਇਨਾਮ ਹੈ, ਜੋ ਯੇ ਮਜ਼ਹਰ ਅਲੀ ਖਾਨ ਲਖਵੇਰਾ ਸਾਹਿਬ ਸੇ ਵਸੂਲ ਪਾਏ। ਆਈਏ ਲਖਵੇਰਾ ਸਾਹਿਬ, ਯੇ 52 ਨਗਰ ਸੇ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਾਏ ਜੀ ਲਖਵੇਰਾ ਸਾਹਿਬ, ਆਪਕੀ ਬਹੁਤ ਮਿਹਰਬਾਨੀ, ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ। ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ, ਆਈਏ ਜੀ। ਲੋ ਜੀ, ਨਕਵੀ ਸਾਹਿਬ ਸੇ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਹੈ ਕਿ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਾਏ। ਮਜਮੂਈ ਪਰਵਾਜ਼ ਅਵਲ ਜਨਾਬ ਇਖਲਾਕ ਅਹਿਮਦ ਖਾਨ, ਰਿਕਾਰਡ ਹੈ 176 ਘੰਟੇ। ਯੇ ਮੈਂ ਆਪਕੋ ਬਤਾਤਾ ਚਲੂੰ ਇੱਕ ਬਾਰ ਫਿਰ, ਇਧਰ ਯੇ ਪਰਵਾਜ਼ 176 ਘੰਟੇ, ਔਰ ਰਕਮ ਹੈ 40,000 ਰੁਪਏ, ਜੋ ਇਖਲਾਕ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਤਸ਼ਰੀਫ ਰੱਖੀ। ਲਾਲਾ ਗੁਲਾਮ ਫਰੀਦ ਸਾਹਿਬ ਰਹਿ ਗਏ, ਉਨਸੇ ਗੁਜ਼ਰ 32 ਮਿੰਟ ਪਰ ਯੇ ਕਬੂਤਰ ਬੈਠਾ, ਔਰ ਯੇ ਕਬੂਤਰ ਥਾ ਇਖਲਾਕ ਅਹਿਮਦ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ ਕਾ। ਔਰ
یہ موٹر سائیکل جو خان صاحب کہہ رہے ہیں کیا میں واپس لے جاؤں؟ خان صاحب قطن نہیں، یہاں بڑے شوقین لوگ ہیں جنہوں نے اپنی محبت کی. زین شیخ صاحب نے مبلغ 30,000 روپے اور جناب سید اخلاق حسین کروانی صاحب نے 1 تولہ سونا بھی اناؤنس کیا تھا. یہ سب انعامات بھی آج وہ دوست وصول پائیں گے جنہوں نے سب سے زیادہ مجموعی پرواز کی. پندرہ ہزار بہادر کے لیے اور 15,000 بیسٹ ایوریج کے لیے. تی ہزار اس طرح مطلب ڈیوائڈ کرتا تاکہ دو کرانچے جاوے گا، دو چھتاں تک پہنچے، زیادہ سے زیادہ کوئی بینیفیشل اس گل پڑے. ہاں جی کیا کرنا ہے فٹافٹ کرو نا جی. یہ دوسرا 15,000 روپے کا ایک انعام ہے جی، بہترین مجموعی کارکردگی، اور یہ انعام دیں گے میاں صاحب. آ جاؤ آؤ نا اپنے ہستی دیو نا. کیوں اخلاق احمد خان ادھر سے. میاں صاحب ایک منٹ. ہاں صاحب اور کیا رہ گیا جی؟ بچے کے بچے کا بچے کا آؤ نا تھی کھولتے ہیں. ہاتھ ملائیے اور یہ انعام آپ تک پہنچ جائے گا. یعنی کیش دے دیں گے وہ. ٹھیک ہے جی آئیے تشریف لائیں. وہ کیش دے دیا انہوں نے. آئیے تشریف رکھیے. آپ کیا رہ گیا؟ لو جی یہ لیجیے آخری اقتدار مبارک سے یہ انعام بہترین مجموعی کارکردگی پر اخلاق احمد خان کو پیش کر رہے ہیں. سائیکل چلانا آتا نہیں، اس کامیابی کا فقط اور فقط حقدار اے میرے خلیفہ صاحب نے. موٹر سائیکل ہے نا. اب یہ کچھ شیلڈز لے گئی ہیں جی جو ہم نے پیش کرنی ہے. بھائی آپ کا شیلڈ ہے حسنین شیخ صاحب، تشریف رکھتے ہیں. آئیے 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 سر اپنا یہ شیلڈ وصول پائیں. سید اخلاق حسین شاہ کرمانی صاحب سے گزارش ہے تشریف لائیں اور اپنا چیز وصول پائیں. الحاج کلیم اللہ خان گائی صاحب سے گزارش ہے کہ اپنی چیز وصول پائیں. خان صاحب مینو بڑا فخر ہے میرا انعام رکھے تو میرے استاد صاحب کے گھر کے اور پھر اپنے اندر سے مبارک آپ کو. بہت شکریہ دوستو. اس کے ساتھ ہی ہماری آج کا یہ آج کی تقریب آج کا یہ مرکز اپنے اختتام کو پہنچا. کھانا تیار ہے ابھی ایک اور ایک ہاں ذرا ٹھہر جائیے کیونکہ وہ اس کو کہا ہے کہ کھانا لگائے تو 2-4 منٹ لگیں گے. ساتھ دیجیے بس کسی بات کے اللہ حافظ ان شاء اللہ. بہت شکریہ.
टोपी प्राइम
کبوتر وہ پنجرے کے ساتھ اس کی سلیٹنگ کرتے ہیں. ہاں جی چھت پہ جا کے ہم دوبارہ اڑوا لیں گے, اگر بیٹھ جائیں گے نا پھر دوبارہ اڑوا لیں گے, اوپر سے صحیح ملے گا, اس سے اوپر چھت پہ جائیں گے نا صحیح. پیچھے دھیان سے بس بس بس
اس طرح کھڑے ہوں کیونکہ پٹی کے اوپر بیٹھیں گے نا تیری کچھ بھی آئیں گے سامنے سورج ہے نا سارا پٹی پوری آ رہی ہے تین نمبر نے جوڑیا جوڑے کڑکی لگی بند کی بنی
इसलिए मैं ऊपर खड़ा हूँ, इसलिए मैं ऊपर खड़ा हूँ। अभी बात सही है, किसी का कहना नहीं मान दिया अपनी मर्जी का, कहना तो मानता नहीं ना। हाँ जी, मैं इसलिए इधर खड़ा हूँ। आ जाओ, जनाब टैंकी तो लगे अभी तो 40-50 हज़ार रुपया होना ना इस दौर का। केमिकल फेट दे दो। ये खुदे नए बले है ना, ये खुदे ले ले, पीछे भी बल्ला नहीं है। कुत्ता किथे वो भी अपने ही है। तीन महीने तक क्या उसने बोल चाल
Thank you.